अस्सलामु अलैकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल नॉवेल्स एंड कोटेशंस। फ्रेंड्स, आज हम अपना नावल मामला दिल दा एक कंप्लीट ही रीड करेंगे इंशाल्लाह। वो एक्चुअली मेरी आवाज़ थोड़ी सी ख़राब हो गई थी, जिस वजह से मैंने उसको ऑडियो में नहीं किया था, लेकिन काफ़ी ज़्यादा कमेंट्स आए कि ऑडियो में ही चाहिए, तो इसलिए हम इंशाल्लाह पूरा नावल आज ही रीड करेंगे। तो आप कमेंट्स कीजिएगा, अपने नेक्स्ट अच्छे नावल के नाम बताइएगा, सपोर्ट कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू सो मच। तो हम टाइम वेस्ट किए बगैर अपना नावल स्टार्ट करते हैं। खान खान खान, आंखें खोलें प्लीज़, कोई एम्बुलेंस को बुलाओ प्लीज़। खून बहुत तेज़ी से बह रहा था, लेकिन इसके कानों में एक ही बात गूंजे जा रही थी। तुम अलग होना चाहती हो ना मुझसे, लेकिन ये मेरे बस में नहीं है। लेकिन अगर मैं मर जाऊं तब ये मुमकिन है। तो किस बेबसी से उसने कहा था कि तुम मर जाओ ना और जान छोड़ दो मेरी। तो क्या वो मर जाएगा? नहीं नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। मेरे खान मेरे साथ ऐसा नहीं कर सकते। इन्होंने वादा किया है कि वो हमेशा मेरे साथ रहेंगे। मेरे खान अपना वादा ज़रूर पूरा करेंगे। प्लीज़ खान, मुझे इतनी बड़ी सज़ा मत दें। उसे याद नहीं कि हॉस्पिटल कब आया और कब इसे ऑपरेशन थिएटर में ले गए। वो बस एक ही सिमत घूरे जा रही थी। तब होश आया जब इसे अपने जिस्म पर किसी का लम्स महसूस हुआ। आप मरीज़ा की क्या लगती हैं? हाँ, आप मरीज़ा की क्या लगती हैं? बीवी। मैम प्लीज़ फॉर्म फिल करें ताकि ऑपरेशन शुरू हो सके। इसने कांपते हाथों के साथ फॉर्म फिल किया और इसके कानों में मगरिब की अज़ान की आवाज़ पड़ी। हाँ, मुझे अल्लाह से मांगना चाहिए। यहाँ नमाज कहाँ पढ़ सकते हैं? वो बहुत मुश्किल से बोली। साथ वाले कमरे में नर्स ने जवाब दिया। वो जल्दी से उठी और वज़ू करके जाए नमाज पे खड़ी हो गई। नमाज मुकम्मल करते हुए आंसू बेख्तियार हो गए। नमाज के दौरान भी दिल खून के आंसू रो रहा था। या अल्लाह जी, मेरे प्यारे अल्लाह जी, प्लीज़ खान को ज़िंदगी दे दें। ऐसा ना करें अल्लाह जी। मुझे एक मौका तो दें कि मैं उन्हें बता सकूँ कि मुझे उनसे कितनी मोहब्बत है, उनसे माफ़ी मांग सकूँ अपनी हर गलती की। मैं उनके बगैर नहीं रह पाऊँगी। अल्लाह जी, आप तो सब जानते हैं। अल्लाह जी, सब कुछ सिर्फ एक बार, आखिरी बार मौका दे दें प्लीज़। अगर उनकी ज़िंदगी सिर्फ इतनी है तो मुझे भी साथ मौत दे दें अल्लाह जी। आंसू इसके दामन को भिगोए जा रहे थे, लेकिन लब पर सिर्फ एक ही दुआ थी। इसी तरह रोते हुए वो सजदे में गिर गई और इसे अपनी कमर पर किसी का हाथ महसूस हुआ। उसने सर उठाकर देखा तो वही नर्स थी। खान कैसे हैं? इसने सुर्ख आंखों और कांपते लबों के साथ पूछा। आइए मेरे साथ। अच्छा, तुम दोनों मुझे ये बताओ कि दुनिया का सबसे मुश्किल काम कौन सा है? इस वक्त वो तीनों यूनी के ग्राउंड में बैठी थी कि हया ने अचानक ये सवाल किया। मेरे ख्याल में पढ़ना इस दुनिया का सबसे मुश्किल काम है, माही यानी महानूर ने कहा। नहीं, वो तो दूसरे नंबर पर है ना, हया बोली। हाँ, तो तुम कहोगे कि खुद जो अच्छे नंबरों से पास हो जाती हो, फेल तो मेरी मछली भी नहीं होती। लेकिन तुम्हारे जितने मार्क्स तो नहीं आते ना, माही जलकर बोली। अच्छा, तो अपने वो स्टार प्लस का ड्रामा का क्या नाम है? उसका हया ने सोचते हुए कहा। हाँ, ये रिश्ता क्या कहलाता है, वो थोड़ा कम देखा करो, पता नहीं क्या है उस चिट्टे खुसरे में। हया हंसते हुए बोली, जिससे उसके डिंपल नुमायां हो गए जिसमें फरीहा ने भरपूर साथ दिया। माही का तो हैरत के मारे मुंह खुला का खुला रह गया। क्या चिट्टा खुसरा, इतना खूबसूरत है वो। अगर दोबारा इसे कुछ कहा ना तो मेरी लड़ाई हो जाएगी, समझ आई? माही गुस्से में बोली। अच्छा, मेरे जवाब तो सुन लो, फरी जल्दी से बोली, कि कहीं सच में लड़ाई ना हो जाए। हाँ तो बोलो, हया ने कहा। मुझे लगता है बच्चे संभालना दुनिया का सबसे मुश्किल काम है। कसम से जब भी आप पे आती है ना तो ज़िंदगी आज़ाब हो जाती है। फरी ने अपना दुख बयान किया। तो क्या तुम्हारे बच्चे तुम्हारे हस्बैंड जी संभालेंगे? माही बोली। हाँ तो संभालेंगे। कौन, वो तुम्हारी मूंछों वाली छिपकली? हया ने कहकर कहकहा लगाया, जिसमें माही का कहकहा भी शामिल था। नहीं, ऐसा नहीं है, अब उनकी सेहत काफ़ी अच्छी हो गई है। फरी फ़ौरन बोली। चलो छोड़ो, जवाब दो मेरे सवाल का, हया ने कहा। तुम ही बता दो, हमें नहीं पता, फरी चिढ़कर बोली। मुझे पहले ही पता था कि तुम नमूनियों को कुछ भी नहीं पता। अगर मैं तुम लोगों के साथ ना हो तो अच्छा, जल्दी बोल, क्लास के लिए देर हो रही है। दुनिया का सबसे मुश्किल काम है नहाना। तालियां, शुक्रिया। हया ने एक और शोशा छोड़ा। वाह, और ये मुश्किल काम तुम रोज़ाना करती हो? माही बोली। अरे नहीं, वो तो मैं खुशबू वाला पाउडर लगाती हूँ, इसलिए बदबू नहीं आती, वरना मैं तो महीने में बड़ी मुश्किल से सिर्फ एक दफ़ा नहाती हूँ। झूठी। अच्छा, वैसे इस पाउडर का नाम फरी को भी बता दो, वरना इससे तो हमें मारने के पूरे इरादे हैं। साल में सिर्फ 2 बार नहाती है, वो भी दोनों ईदों पर। माही ने फरी को गुज्जर ज़ात होने का ताना दिया। फरी की तो इस बात पर रोने वाली शक्ल हो गई थी। चलो, क्लास का वक्त हो गया है, हया ने मौजू को तब्दील किया। हाँ चलो, लेकिन कैंटीन, मुझे भूख लगी है, माही जल्दी से बोली। अरे मेरी बुक्खड़ मछली, तुम्हें कितनी भूख लगती है? अभी तो खाया है, हया ने आंखें फाड़ कर कहा, जिससे इसकी मोटी आंखें कुछ और भी बड़ी हो गईं। नज़र मत लगाओ मुझे। और ये क्या, तुमने फिर से मुझे मछली बोला? मेरे मामा ने इतने प्यार से मेरा नाम रखा है
और तुम बिगाड़ रही हो। माही ने गुस्से से कहा, ओ हेलो, आंटी ने महनूर नाम रखा है, तुम ही हो जो मछली बनना चाहती हो। हया बोली, मैं नहीं, वो एहजार बाई ने ये नाम दिया है। माही मासूमियत से बोली, वही तो, जैसी शक्ल वैसी अक्ल, अपने जैसा ही नाम दिया है इस मगरमच्छ ने। और तुम ना हर बात में इस चड़ियल का जिक्र ना किया करो। हया ने मुंह बनाकर कहा, ओ इतने प्यारे हैं मेरे एहजार भाई, वैसे तुम इतना क्यों चिढ़ती हो इन पे? पता है गुस्से के बहुत तेज़ हैं। अगर उन्हें पता चल गया ना कि तुम्हें इतना कुछ कहती हो तो तुम्हारी खैर नहीं। ओहो, मैं डरती नहीं हूँ तुम्हारे इस नमूने भाई से। आया बड़ा, मैं भी राजपूत हूँ, है ना? और हाँ, वो इस काबिल हैं कि इसके बारे में ऐसा कहा जाए। हया गुस्से से बोली, तुम नहीं बदलोगी। माही बोली, अच्छा छोड़ो इन बातों को, कैंटीन चलते हैं। फरी ने कहा, हाँ चलो, अब तो मुझे भी भूख लग गई है। हया ने कहा और वो तीनों कैंटीन की तरफ चल पड़ी। और इस वक्त अपनी गाड़ी अनलॉक कर रहा था कि इसके मोबाइल की घंटी बजी। जी उमर भाई, इसने कॉल रिसीव करके पूछा। एजार कहाँ हो तुम? इस वक्त आगे से पूछा गया। मैं घर जा रहा था भाई, आपको फ़ोन करने वाला था कि आप और उमर भाई अगली मीटिंग अटेंड कर लें। मेरे सर में बहुत दर्द हो रहा है, शायद नींद पूरी नहीं हुई, इसलिए सोचा घर जाकर आराम कर लूँ। एजार ने पेशानी मसलते हुए कहा, ठीक है तुम जाओ, और जाते हुए महानूर को भी यूनी से पिक कर लेना। अली फ़ोन नहीं उठा रहा, नहीं तो वो चला जाता। जी भाई कोई बात नहीं, मैं कर लूँगा, आप काम करें और रिलैक्स रहें। अल्लाह हाफिज़ कहकर एहजार ने गाड़ी स्टार्ट कर दी। हया तुम भी आज हमारे साथ आ जाओ, शायद आज फिर हसन भाई लेट हो जाएंगे। इस वक्त वो तीनों यूनिवर्सिटी के गेट पर खड़ी थी और अभी तक हसन यानी हया का भाई नहीं आया था कि माही ने कहा, नहीं तुम दोनों जाओ, भाई आते ही होंगे। कैसे जाएं माही, आज तो लगता है कि तुम्हें यूनी से वापस भी लाना है, ये बात तुम्हारे भाई भूल गए हैं। फरी इंतज़ार से उकताकर बोली, क्या पता वो बिज़ी हों, रुको मैं फ़ोन करके पूछती हूँ। माही फ़ोन बैग से निकालती हुई बोली, भाई आप कहाँ हो? मैं कब से वेट कर रही हूँ। जी ठीक है, आप भेज दें, लेकिन जल्दी। ओके, अल्लाह हाफिज़। क्या हुआ और कितनी देर है? माही ने फ़ोन बंद किया तो फरी बोली, भाई की ज़रूर मीटिंग है तो वो किसी और को भेज रहे हैं, आते ही होंगे कोई और भाई। माही ने ठंडी सांस भरकर कहा, चलो बच्चों तुम दोनों इंतज़ार करो, मैं तो जा रही हूँ, भाई आ गए। हया दांत दिखाते हुए बोली और गाड़ी में बैठ गई। हया के बैठते ही गाड़ी धूल उड़ाती हुई चली गई। हमसे तो पूछ लेती, हम भी चले जाते। इसके साथ फरी ने कहा, तुम्हें आज इतनी जल्दी क्यों है घर जाने की? कोई आने वाला है क्या? माही शौक हुई। नहीं, सुबह बाबा की तबीयत ख़राब थी इसलिए आज जल्दी जाना चाहती थी। फरी बोली ही थी कि उनके सामने एक ब्लैक लैंड क्रूज़र रुकी, जिसमें से एक लंबा चौड़ा शख्स निकला। ब्लैक 3 पीस सूट पहने, सुर्ख और सफ़ेद रंग, चेहरे पर हुक्मरानी करती इसकी ब्राउन आंखें और जो इस वक्त सुर्ख हो रही थीं, जिन पर लंबी पलकें इसे कुछ और भी हसीन बनाती थीं। मगरूर खड़ी नाक और अनाबी होंठ, और सबसे बढ़कर उसके चेहरे पर हल्की हल्की सी शेव और एक भरपूर हसीन मर्द था। फरी ने इसके सामने खड़े शख्स का सर से पाँव तक जायज़ा लिया। अरे एहजार भाई, आपने क्यों तकलीफ़ की? अली को भेज देते। माही शर्मिंदगी होती हुई बोली, कोई बात नहीं गुड़िया, आज मेरे साथ आ जाओ, और वैसे भी अली का नंबर बंद है। कहकर एहजार ड्राइविंग सीट पर बैठ गया। माही साथ फ्रंट सीट पर बैठ गई और पीछे फरी बैठी। तो एहजार ने गाड़ी स्टार्ट कर दी। पहले फरी को घर छोड़कर वो दोनों अपने घर के लिए निकल पड़े। फरी का कोई भाई नहीं था, इसलिए माही ही उसे पिक एंड ड्रॉप देती थी, क्योंकि रास्ते में उसका घर पड़ता था। वैसे भाई आप थोड़ी देर पहले आते तो मैंने इस हया की बच्ची को चिढ़ाना था। कौन हया? एहजार ने सवाल किया। हया भाई मेरी बेस्ट फ्रेंड, आपको नहीं पता? हाँ, आपको कैसे पता होगा, आप तो कभी मिले ही नहीं उससे। उससे क्या, आप तो किसी लड़की से भी नहीं मिलते हो। माही खुद ही सवाल करके खुद ही जवाब दे रही थी। आपको पता है भाई बहुत ही बदतमीज़ है, लेकिन दिल की बहुत अच्छी है, और पागल भी। आपको पता है वो कहती है इंसान को थोड़ा सा पागल होना चाहिए, नहीं तो ज़्यादा समझदार लोग कितने बुरे लगते हैं। बड़े समझदार बूढ़े ज़ईफ़। आपको पता है भाई, इसके साथ रहकर मुझे भी थोड़ी थोड़ी पंजाबी आ गई है। मुझे कैसे पता होगा माही नॉन स्टॉप बोले जा रही थी कि एहजार बोला तो माही का कहकहा गाड़ी में गूंजा। माही एहजार के चचा की बेटी थी। एहजार 3 भाई और 1 बहन थे। सबसे बड़ी बहन सना थी, वो शादीशुदा थी, और एक बेटा था। इसके बाद उमैर थे। इसके बाद उमैर थे और इनकी शादी को 2 साल हो गए थे। एहजार तीसरे नंबर पर था और इसकी मंगनी माही की बड़ी बहन मलाइका से हो चुकी थी। फिर आखिर में हाशिर जो अभी पढ़ रहा था। एहजार की कोई छोटी बहन ना थी और माही अपने घर में ही नहीं बल्कि पूरे ख़ानदान में सबसे छोटी थी, इसलिए बाकी सबके साथ एहजार की भी लाडली थी। इसलिए इसकी इतनी देर से बातें सुन रहा था, हालांकि अपने सर में शदीद दर्द था उसके। भाई आप आज फिर लेट आए। आपको पता है मैं कल रात जी तो पाकिस्तान नहीं देख सकी, तो आज रिपीट में देखना था। शुरू हो गया होगा शो। हया गाड़ी में बैठती हुई बोली। हाँ तो क्या हो गया, बकवास सा शो है, पता नहीं इसमें क्या है। मुझे ज़रूरी काम था इसलिए देर हो गई, अभी भी छोड़ कर आया हूँ तुम्हारी वजह से। तो क्या एहसान किया है मुझ पर? तो मैं तो कहती हूँ मुझे ड्राइविंग सिखा दे, पर आप
की किसी और ज़रूरत और कहाँ। आपने बकवास शो नहीं है, समझे? आपको क्या पता इतना अच्छा शो है। आप बस मुझे ड्राइविंग सिखाएं, मैं नानो से कह दूंगी मुझे गाड़ी ले दें। अच्छा, तुम्हारी टांगें पहुंच जाएंगी ब्रेक तक? हसन ने हंसते हुए कहा। क्या जोक था, लेकिन मुझे हंसी नहीं आई। हया ने नाक चढ़ाकर कहा, और वैसे भी मेरी हाइट 5 फीट 5 इंच है, जो कि परफेक्ट है। चल झूठी टिड्डी, इतनी सी हो, हसन ने उंगली के इशारे से कहते हुए बोला। आप ना घर चलें, फिर आपसे नानो ही बात करेंगी, हया बोली। जैसे ही दोनों घर पहुंचे, हया जल्दी से गाड़ी से निकली। अब ना आप अपनी खैर मनाएं। नानो से ना आपको टॉर्चर करवाऊंगी, और जब आपको अजियत देंगे ना, फिर आएंगे मजे। और भाग कर नानो के कमरे की तरफ जाने लगी कि रास्ते में असलम से टकराते टकराते बची। असलम को देखते ही हया के माथे पर बल पड़ गए, जबकि असलम ने दांत दिखाने शुरू कर दिए। असलम नानो के कज़न की बेटी का इकलौता बेटा था, और यहाँ सिर्फ हया की वजह से आता था। लेकिन हया को वो सख्त जहर लगता था, और था भी ऐसा छिछोरा। हया उसको भाई भाई बोलने पर जोर दे देकर बुलाती थी, ताकि उसे इस बात का यकीन हो जाए कि वो उसे भाई के अलावा कुछ और नहीं समझती। भाई नहीं हूँ मैं, तुम्हें कितनी दफ़ा बोला है भाई ना कहा करो। भाई लफ्ज़ सुनकर तो असलम को गुस्सा ही आ जाता था। तो क्या बहन है मेरी? फ़ौरन जवाब आया। बहुत जल्द हमारा रिश्ता बदलने वाला है, इसलिए भाई ना बोला करो। ओह, तो क्या आप मुझे अडॉप्ट करने वाले हैं? लेकिन मैं आपको पहले ही बता दूं कि मेरे बहुत से खर्चे हैं। अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं तो मुझे कोई एतराज़ नहीं। अंकल असलम, हया दांत दिखाते हुए बोली। अभी मुझे बहुत काम है, सो अल्लाह हाफिज़ कहकर हया अपने कमरे में चली गई। शादी तो तुम मुझसे ही करोगी, हया राना असलम ने दांत पीसते हुए कहा, और बाहर चला गया। हया के वालिद का इंतकाल बचपन में ही हो गया था। तब सारा यानी हया की छोटी बहन सिर्फ 1 साल की थी। तब वो अपने नाना के पास लाहौर रहने लगे, लेकिन अब हया की ज़िद की वजह से उन्हें कराची आना पड़ा, क्योंकि हया सिर्फ नानो ही नहीं बल्कि पूरे घर की लाडली थी। हया 3 बहनें और 1 भाई थे। सबसे बड़ी बहन आयशा, जिसकी शादी हो चुकी थी। फिर हसन था, और इसकी मंगनी हो गई थी और शादी होने वाली थी। फिर थी हया, और आखिर में सारा। हया की सारा से खूब बनती थी। दोनों थी भी एक जैसी शरारती, और दोनों की सोच भी मिलती थी। भाई जल्दी चलें, भाभी को हॉस्पिटल लेकर जा रहे हैं। एहजार अपने कमरे में आराम कर रहा था कि हाशिर दौड़ता हुआ कमरे में आया और बोला, चलो तुम, मैं अभी आता हूँ। एहजार ने कहा और खुद उठकर तैयार होने लगा। हया अपने बेड पर लैपटॉप लिए बैठकर मस्ताना माही ड्रामा देख रही थी कि फरी की कॉल ने इसे डिस्टर्ब कर दिया। हाँ फरी, खैरियत तो है? अभी थोड़ी देर पहले ही तो तुम्हें इतना एंटरटेन किया है, लेकिन तुम्हारा तो दिल ही नहीं भरता। कितनी लालची लड़की हो तुम, उफ। हया नॉन स्टॉप बोले जा रहे थे कि फरी ने रोते हुए हया को पुकारा। फरी मेरी जान, क्या हुआ? तुम क्यों रो रही हो? हया ने परेशानी से पूछा। हया, मेरे बाबा। फरी इतना बोलकर रोने लगी। क्या हुआ अंकल को? जल्दी बोलो। हया को तो सही मायनों में परेशानी होने लगी। हया, बाबा की तबीयत बहुत ख़राब है, प्लीज़ तुम जल्दी आ जाओ, माही भी फ़ोन नहीं उठा रही। फरी ने रोते हुए कहा। हाँ तुम फिक्र नहीं करो, मैं आ रही हूँ, अंकल को इंशाल्लाह कुछ नहीं होगा। हया ने हॉस्पिटल का नाम पूछकर फ़ोन बंद किया और मामा के कमरे में चली गई। मामा, फरी का फ़ोन आया है, अंकल को हॉस्पिटल लेकर गए हैं, फरी ने मुझे बुलाया है। ठीक है तो तुम चली जाओ। वो कैसे जाऊं, लेकिन हसन तो घर पर ही नहीं है। ओ अच्छा, तो मैं असलम को बोल देती हूँ, वो तुम्हें ले जाएगा। अम्मी आपको कितनी दफ़ा कहा है कि मेरे सामने उसका नाम ना लिया करें, मुझे वो सख्त नफ़रत है उससे। हाँ तो ठीक है, मुझे नहीं जाना तो ना जाओ, रोने दो फरी को। अच्छा तो फिर कह दें उसे मैं चली जाऊंगी आपके फेवरेट असलम भाई के साथ। हया ने मुंह सुजाकर कहा। ठीक है तुम जल्दी तैयार हो जाओ, मैं बोल देती हूँ, नसरीन बेगम ने हंसते हुए कहा। हया गुस्से से अपने कमरे में चली गई। हया ने ब्लैक रंग का चूड़ीदार पजामा और टखनों तक आता फ्राक पहना था, साथ ब्लैक खुस्सा अपने पैरों में पहनकर ब्लैक शॉल ली और बाहर आ गई तो असलम को गाड़ी में बैठकर इंतज़ार करते हुए देखा। हया ने इसे मुकम्मल नज़रअंदाज किया और आकर गाड़ी में बैठने लगी। चलें। हया ने असलम को हॉस्पिटल का नाम बताकर चलने को कहा। हया के मुखातिब करने से असलम को तो मानो मौका ही मिल गया था बात करने का। वाह, आज तो मेरी किस्मत ही खुल गई, आज तुम मेरे साथ बैठी और खुद बात भी कर रही हो। असलम खुश होते हुए बोला। वही तो, ये जो मेरा दिल है ना असलम अंकल, बहुत अच्छा है, सोचा आपको भी खुश कर दूँ। रहम आ गया आप पर, इसलिए आपकी ख्वाहिश पूरी कर दी और आप अपनी खिदमत का मौका दे दिया। हया ने इंतहाई मासूम शक्ल बनाकर कहा। इससे पहले असलम कुछ कहता हया फिर बोली, गाड़ी रोकें, असलम अंकल हॉस्पिटल आ गया। देखो हया। असलम ने ब्रेक लगाई और बोला, लेकिन इससे पहले हया अल्लाह हाफिज़ कहती हुई भागकर हॉस्पिटल में चली गई। एजार जब हॉस्पिटल पहुंचा तो वहाँ सब एक दूसरे को मुबारकबाद दे रहे थे। ट्रैफिक की वजह से एजार को आने में देर हो गई थी। एजार को देखते ही हाशिर दौड़ता हुआ इसके पास है और गले लग गया। मुबारक हो बड़े चाचू। हाशिर हंसते हुए बोला, तुम्हें भी मुबारक हो, भाभी कैसी हैं?
भाभी बिल्कुल ठीक हैं, आपका भतीजा माशाल्लाह बहुत ही प्यारा है, आप आएँ तो सही। हाशिर एहज़ार को अपने साथ ले जा रहा था कि एहज़ार के मोबाइल पर कॉल आनी शुरू हो गई। मैं बात करके आता और मिठाई वगैरह भी ले आऊँगा, एहज़ार ने मुस्कुरा कर कहा और बाहर जाने लगा। हाया आंधी तूफान की तरह हॉस्पिटल में दाखिल हो रही थी कि किसी से बुरी तरह टकराई। आह, अंधे तो नहीं हो गए, नज़र नहीं आता। ये जो आपके मुंह पर हैं ये आंखें ही हैं ना, इनका इस्तेमाल भी करते हैं। इतने ज़ोर से टकराई हैं, अगर मैं गिर कर मर जाती तो? आपका क्या जाना था, मरना तो मैंने था ना। अपनी जान तो देखें। सोमो रेसलर आई मेरी बाजू। हया अपने बाजू से हिलाते हुए बोली, आप तो शक्ल से ही कातिल लगते हैं और मुझ जैसी मासूम और क्यूट बच्चियों को मारते होंगे। चलें जल्दी से सॉरी बोलें, सॉरी करें ना कातिल अंकल। और फिर खुद ही अपनी बात पर हंसने लगी तो इसके डिम्पल नुमायाँ हुए। हया जो एहज़ार से खुद अपनी बेदहानी में टकराई थी और फिर खुद ही बातें सुनाती रही और अब सॉरी भी सुनना चाहती थी। एहज़ार ने सर से पैर तक इस आफत को देखा। ब्लैक फ्रॉक में मलबूस 19 या 20 साल की इस नाजुक सी लड़की को, जो बच्ची तो बिल्कुल नहीं थी, सफ़ेद रंग जो इस वक्त थोड़ी सुर्ख हो रही थी, बड़ी बड़ी काली आंखें जिन पर घनी पलकें थीं और सीधे आईब्रो पर काला तिल जो और खूबसूरत लगता था, खड़ी नाक जिसमें सुर्ख रंग वाली नतली पहनी थी, सुर्ख होंठ, पता नहीं इसने लिपस्टिक लगाई थी या होंठ ही ऐसे थे, और ऊपर से दोनों गालों पर डिम्पल। बेशक वो बहुत खूबसूरत थी। एहज़ार बिना पलके छपकाई से देखे जा रहा था कि हया के मुखातिब करने पर चौंक गया। अब क्या नज़र लगा कर मुझे मारना चाहते हैं? मैंने क्या बिगाड़ा है आपका अंकल जी? देखें जल्दी से मुझे सॉरी बोलें ताकि मैं जा सकूं, मुझे देर हो रही है। हया ऐसे बोले जैसे एहसान कर रही हो। मैं क्यों सॉरी करूं, गलती आपकी है, आप खुद मुझसे टकराई हैं। एहज़ार होश में आया तो जल्दी से बोला, क्या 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 कहा आपने? हया का तो सदमे से हार्ट फेल होते होते रह गया। मैं क्या पागल हूँ जो मरना चाहूँगी? भाई मुझे मेरी ज़िंदगी बहुत अजीज़ है, सारी गलती आपकी है। आप ना सड़ गए मुझे देखकर, क्योंकि आप खुद प्यारे नहीं हैं इसलिए। अब आप प्यारे नहीं हैं इस हकीकत को तस्लीम क्यों नहीं कर लेते? लेकिन नहीं, आप जैसे लोग ना दूसरों से सिर्फ जेलस होकर इन्हें नज़र लगाते हैं, लेकिन आपने तो हद ही कर दी। आपने तो मुझे कत्ल करने की कोशिश की। अभी तो मेरी ज़िंदगी थी इसलिए बच गई। उफ, इसलिए अब आप मुझे सॉरी करें क्योंकि आपकी गलती है। नहीं तो आप जानते नहीं हैं मैं कौन हूँ, आपका इंजाम क्या हो सकता है। आपकी भलाई इसी में है कि आप मुझे सॉरी कर दें, मेरी बात मान लें। हाया ने दोनों हाथ अपनी कमर पर रखकर गर्दन लंबी करके एहज़ार को कहा। क्योंकि हाया की हाइट एहज़ार के कांधों से थोड़ी सी ऊपर थी, इसलिए वो मुंह ऊपर करके बात कर रही थी। कौन है आप, बताएं। एहज़ार को इस लड़की में दिलचस्पी महसूस हो रही थी। अगर मैंने बता दिया मैं कौन हूँ तो आप सॉरी करेंगे। हाया तो बस अपनी ज़िद पूरी करनी थी इसलिए बात करे जा रही थी, वरना तो किसी लड़के से बात करना तो दूर देखना भी गवारा नहीं करती। सोचूंगा, पहले नाम तो बताओ, एहज़ार ने मुस्कुरा कर कहा। सोचना नहीं, सॉरी करना है, वो भी अभी, प्रॉमिस करें। हया ने हाथ आगे बढ़ाया। एहज़ार अपना मजबूत हाथ इसके नरम पतले छोटे से हाथ पर रखने वाला था कि हया ने अपना हाथ खींच लिया। दूर दूर से प्रॉमिस करें, टच नहीं करना। हया ने आईब्रो उठाकर कहा। ओके बताएं। एहज़ार ने मुंह बनाकर कहा। एहज़ार को हया की हरकत बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगी थी। अब इसे बहुत खुशख्वाहिश हो रही थी इसके नरम पतले हाथों को छूने। एहज़ार खुद ही नहीं समझ पा रहा था कि आज इसे क्या हो रहा है। आज तक इसने किसी लड़की से सीधे मुंह बात नहीं की, यहाँ तक कि मलाइका से भी कभी फ्री नहीं हुआ था। इस छोटी सी लड़की में कुछ तो ख़ास था जो एहज़ार को बेबस कर रहा था। तो सुने, मेरा नाम हया राना है, बस बता दिया, अब सॉरी करें। एहज़ार तो बस इसका नाम सुनकर सोच में पड़ गया। ओ हेलो, हया ने चुटकी बजाई। मैं तुम्हें सॉरी नहीं करूँगा। एहज़ार ने बहुत जल्द आपसे तुम का सफ़र तय किया। क्या? लेकिन क्यों? हया आहिस्ता से चिल्लाई। क्योंकि मेरी कोई गलती नहीं, अगर होती तो भी मैं सॉरी नहीं करता। ऐसी बात है? तौबा तौबा, कितने झूठे हैं आप, अपना वादा पूरा करें। मैंने कोई वादा नहीं किया, एहज़ार बेनियाजी से बोला। झूठ अभी तो किया था। हया का तो हैरत से ही बुरा हाल हो रहा था। वो मैंने वादा नहीं किया, वैसे भी वादा हाथ को टच करके होता है, और जब मैंने हाथ को टच नहीं किया तो इसका मतलब मैंने कोई वादा नहीं किया। एहज़ार की सुई अभी भी हाथ पर फंसी हुई थी। तौबा, कितने ठरकी हैं आप, भाड़ में जाएं, अल्लाह ही पूछेंगे आपसे ठरकी अंकल। हया ने रोने वाला मुंह बनाकर कहा और खुद चली गई। एहज़ार ने हया को तब तक देखा जब तक हया नज़र आ रही थी। एहज़ार ने हंसते हुए कहा और बाहर चला गया। हया ने रिसेप्शन से कमरे का नंबर पूछा और कमरे की तरफ जाने लगी कि रास्ते में फरी मिल गई। अंकल की तबीयत अब कैसी है? फरी को देखकर इसका सारा गुस्सा ख़त्म हो गया जो इसे एहज़ार पर था, इसलिए कदरे आराम से बोली। अल्लाह का शुक्र है अब ठीक है, ब्लड प्रेशर लो हो गया था इसलिए बेहोश हो गए थे। अच्छा, इंशाल्लाह देखना अंकल जल्दी ठीक हो जाएंगे।
आमीन, फरी ने कहा। सुम्मा आमीन। हाया ने फरी को तसल्ली दी तो फरी भी किसी हद तक मुतमईन हो गई। एहज़ार ने जल्दी से अरसम को फ़ोन किया। अरसम को वो हर बात बताता था। अरसम कहाँ है तू? मैं अभी, तुझे पता तो है, क्लिनिक पर हूँ। हाँ ठीक है, घर आ, तुझसे बहुत ज़रूरी बात करनी है। खैरियत तो है? ऐसी कौन सी बात है जो इतना बेसब्रा हो रहा है? तो बस आ जल्दी से, 10 मिनट लगते हैं ना क्लिनिक से घर आने पे, तो जल्दी आ जा। ओके, अल्लाह हाफिज़, आ रहा हूँ। एहज़ार अपने कमरे में अरसम का इंतज़ार कर रहा था कि अचानक कमरे का दरवाज़ा खोलकर अरसम दाखिल हुआ। क्या हो गया है तुझे? इतनी जल्दी मचाई हुई थी? तुझे पता है कितने पेशेंट छोड़ कर आया हूँ? इस बात पर एहज़ार का कहका कमरे में गूंजा। खैरियत तो है? तुझे पागल वागल तो नहीं हो गया? आज बड़ा हंस रहा है, वो भी हर बात पर। तो एहज़ार ही है ना? क्योंकि जिस एहज़ार को मैं जानता हूँ वो तो बड़ा ही सड़ियल है। अरसम हैरान ही तो हो गया था एहज़ार को इस तरह देख कर। एहज़ार फिर इस बात पर ज़ोर से हंसा। ठीक है, तो हंसता रह, मैं जा रहा हूँ। अरसम ने धमकी दी तो एहज़ार ने हाथ पकड़कर उसे बेड पर बिठाया और बोला, तुझे याद है अरसम, आज से कुछ अर्सा पहले मैंने तुझे कहा था कि मेरी ख्वाहिश है कि मेरी बीवी का नाम हे से शुरू हो, क्योंकि मेरा नाम में अलिफ के बाद हे आता है। हाँ याद है तेरी ये फजूल सी ख्वाहिश। और मैंने कहा था कि तू अपनी बीवी को खुद हे के नाम से कोई नाम रख देना। हाँ, लेकिन तू यकीन करेगा कि उसका नाम हे से ही शुरू होता है। मुझे लगता है वो मेरे लिए ही बनी है। एहज़ार ने मुस्कुराते हुए कहा। कौन, किसकी बात कर रहा है? मलाइका का नाम तो हे से शुरू नहीं होता। हया राना, वो बहुत प्यारी है यार। एहज़ार ने हया को सोचते हुए कहा। और मलाइका तेरी भाभी नहीं है और ना ही होगी। ये मंगनी मेरी बचपन में तय हुई थी जब मुझे होश नहीं था, लेकिन अब मुझे होश है। मैं मलाइका से शादी नहीं करूँगा, ये मेरा आखिरी फैसला है। अचानक एहज़ार संजीदा हो गया। अच्छा ये सब छोड़, ये बता हाया तुम्हें कहाँ मिली? अरसम ने बात बदलते हुए कहा। क्या कहा तूने? हाया? एहज़ार ने खतरनाक तेवर से कहा। मेरा मतलब हाया जी तुझे कहाँ मिली? अरसम ने जल्दी से कहा, कहीं एहज़ार कुछ उठाकर मार ही ना दे। वो था भी ऐसा, जब गुस्सा तो बहुत कम आता था, लेकिन जब आता था तो तौबा अल्लाह ही बचाए। नहीं तो हाया को भाभी बोल सकता है, क्योंकि इंशाल्लाह वो बहुत जल्द तेरी भाभी बनेगी। एहसार मुस्कुराते हुए बोला। अच्छा बता तो कहाँ मिली भाभी? अरसल ने कहा, हॉस्पिटल में। कहाँ रहती हैं? पता नहीं। क्या करती है? पता नहीं। एहज़ार ने मुंह बनाकर कहा। तो सर अकेले नाम पता होने से कुछ नहीं होता, शादी तो बिल्कुल नहीं होती। कहाँ ढूंढोगे उसे? मुझे यकीन है कि वो मुझे दोबारा ज़रूर मिलेगी। यार तुम यकीन नहीं करोगे, मुझे लगता है कि वो सिर्फ मेरे लिए बनी है। उसकी शादी सिर्फ मेरे साथ होगी। एहसार ने मुस्कुराते हुए कहा। और अगर इसने इनकार कर दिया तो मेरा मतलब अगर इसका रिश्ता कहीं और पक्का हो गया तो? ऐसा हो ही नहीं सकता, कभी नहीं। तो जानता है जो चीज़ मुझे पसंद आ जाती है वो मेरी होती है, उस पर मेरे नाम का टैग लग जाता है। वो तो मेरी मोहब्बत है, और सबसे बढ़कर मुझे अल्लाह पर भरोसा है, वो कभी मुझे मायूस नहीं करेंगे। एहज़ार ने मुकम्मल यकीन से कहा। इंशाल्लाह। अच्छा तो सर आपको पहली मुलाकात में मोहब्बत हो गई? मोहब्बत के लिए एक लम्हा ही काफ़ी होता है मेरे दोस्त। एहज़ार ने हाया का तसव्वुर करते हुए कहा। एहज़ार भाई रुकें। एहज़ार अपनी गाड़ी ले जा रहा था कि अचानक माही आती दिखाई दी। एहज़ार भाई आप मुझे यूनिट ड्रॉप कर देंगे? अली भाई मुझे आज लेकर नहीं गए, कोई ज़रूरी काम था इसलिए जल्दी चले गए। क्यों नहीं स्वीटी, आ जाओ, तुम्हें ज़रूर वजाहत की ज़रूरत नहीं। एहज़ार ने गाड़ी में बैठते हुए कहा और फिर गाड़ी स्टार्ट कर दी और यूनी के रास्ते पर डाल दी। हाया गाड़ी से उतरकर यूनी के गेट की तरफ जा रही थी। इसकी नज़र अचानक सामने खड़ी लैंड क्रूज़र के साथ टेक लगाकर खड़े एहज़ार पर पड़ी। वो किसी से फ़ोन पर बात कर रहा था। हाया की तो हैरत से आंखें फटने के करीब थीं। ये ठटकी ये यहाँ भी आ गई, किसी से फ़ोन पर बात कर रहे हैं, कहीं मुझे किडनैप करने के लिए कोई सुपारी तो नहीं दे रहे? अभी बताती हूँ इन्हें, आज तो इनकी खैर नहीं। अभी इससे पहले कि हाया कुछ करती, माही ने हाया को आवाज़ दी। हाया इधर क्यों खड़ी हो, आओ, आपको मैं बाद में देखती हूँ। हाया ने जल्दी में सोचा और माही गुस्से में माही के पास आ गई। क्या हुआ तुम्हें, वहाँ क्यों खड़ी थी? माही ने गुस्से से कहा। मुझे तुम्हारी मदद चाहिए नूर। हाँ बोलो क्या मदद चाहिए? वादा करो तुम मुझे मना नहीं करोगी बल्कि मेरा साथ दोगी। माही ने परेशान होकर कहा। मुझे किसी को किडनैप करवाना है, फिर इन्हें टॉर्चर करूँगी। मुझे जैसे साव मूवी में टॉर्चर करते हैं वैसे एसिड का इंजेक्शन लगाऊंगी, फिर आएंगे ना मज़े। और फिर ये आ जाए, इसे भी शामिल कर लेंगे। क्या तुम मजाक कर रही हो ना? माही ने हंसते हुए कहा। नहीं बिल्कुल नहीं, मैं बिल्कुल सीरियस हूँ। कल हॉस्पिटल में। फिर हाया ने सारी हॉस्पिटल वाली कहानी उसको सुना दी। और तुम्हें पता है वो आज यूनी के बाहर खड़े हैं, पक्का वो मेरा पीछा कर रहे आए हैं। और आज तो वो फ़ोन पर किसी को मुझे किडनैप करने की सुपारी भी दे रहे हैं। क्या? माही ने तकरीबन चीखते हुए कहा। मुझे लगता है तुम्हें घर बताना चाहिए और कोई हल निकालेंगे। माही ने कहा। नहीं, इसका हल मैं खुद निकालूंगी, बस तुम लोग मेरा साथ दो। क्या हुआ, आज क्लास नहीं जाना? फरी जो अभी आई थी इन दोनों को बाहर ग्राउंड में खड़े देखकर कहा। मैडम किडनैपिंग करना चाहती हैं।
माही ने मुंह बनाकर कहा, किसकी? फरी बोली, है कोई, मैडम को लगता है इसका पीछा कर रहे हैं और किडनैप करना चाहते हैं। हो सकता है वो खुद किसी को यूनिवर्सिटी छोड़ने आए हों, माही ने कहा। माही सही कह रही है हया, अगर दोबारा वो नजर आए तो कुछ करते हैं। फरी ने मशवरा दिया, ठीक है, आए तो सही, देख लूँगी मैं। चलो छोड़ो इस बात को, ये बताओ तुम दोनों ने घर से इजाज़त ले ली? उमर भाई की मेहंदी है। माही जल्दी से बोली, हाँ अम्मी ने कहा है कोई मसला नहीं, बस जल्दी घर आना है। फरी बोली, अरे सॉरी, मैं तो पूछना ही भूल गई, आज पूछूंगी। और तुम दोनों ने शॉपिंग कर ली? हाँ शॉपिंग तो मैंने कर ली, हया ने एक्साइटेड होते हुए कहा। अल्लाह का शुक्र है आप बेहतर हैं। और वो तीनों इसी तरह बात करती हुई क्लास की तरफ चल पड़ी। मामा किधर हो आप? हया मामा को घर में आती ही ज़ोर ज़ोर से नसरीन को पुकारने लगी। क्या हो गया, इस तरह क्यों चीख रही हो? मामा परसों उमर भाई की मेहंदी और मुझे वहाँ जाना है, आपकी इजाज़त चाहिए। हाँ जैसे तो तुम मेरे कहने पर रुक जाओगी। हाँ ना मेरी मम्मा, आप मामा हो तो इजाज़त तो चाहिए ना, और अगर आप मना करोगी तो मैं नहीं जाऊँगी। हया ने रोने वाली शक्ल बनाई। ड्रामे कम करो, चली जाना, लेकिन 7 बजे से पहले वापस आ जाना। पक्का प्रॉमिस, मैं आ जाऊँगी। थैंक यू, लव यू मामा। अच्छा जल्दी जाओ, मुंह हाथ धो लो, फिर खाना लगा देती हूँ तुम्हारे लिए। मुबारक हो, मामा ने इजाज़त दे दी। अब तुम लोग भी शादी इंजॉय कर लो, शादी में रौनक भी लग जाएगी। इस वक्त वो तीनों कैंटीन में बैठी बर्गर से भरपूर इंसाफ कर रही थी कि हया ने इन्हें खुशखबरी सुनाई। वाह, अब ठीक 4 बजे तुम दोनों मेरे घर पहुँच जाना, माही बोली। ठीक है फरी, तुम तैयार रहना, 3:30 पर तुम्हें पिक करूँगी। अच्छा वैसे तुम दोनों कौन से रंग के कपड़े पहन रही हो? हया एक्साइटेड होते हुए बोली। मेहंदी है तो येलो या ग्रीन ही पहनेंगे। जी नहीं, मैं तो ब्लू या ब्लैक पहनूंगी, हया बोली। फेवरेट कलर का मतलब ये नहीं होता कि तुम इन कलर्स के अलावा कोई कलर ही ना पहनो, माही ने फ़ौरन कहा। ऐसा नहीं है, मैं बारात वाले दिन सफ़ेद और वलीमे को रेड कलर पहनूंगी। वैसे भी जो मेरा दिल करता है वह वही पहनती हूँ, हया ने दिल पर हाथ रखते हुए कहा। हया वाह, तुम कितनी अजीम हो, मुझे नाज है तुम पर, माही ने जलकर कहा। देखो अब रोने ना लग जाना, और हाँ नज़र नहीं लगानी मुझे। इसी बात पे एक और बर्गर खाते हैं, हया हंसते हुए बोली। कितना खाओगी? इतनी सी हो, लेकिन तुम्हारा पेट कितना बड़ा है, मोटी हो जाओगी। माही ने उंगली से इशारा करते हुए कहा। नहीं होंगी मोटी, अब हर कोई तुम्हारी तरह थोड़ी होता है जो सिर्फ खाने को देखने से ही मोटी हो जाए, मेरी मोटी मछली। हया ने माही का थोड़े मोटे होने का मजाक बनाया और इस बात को भरपूर तरीके से एंजॉय किया, जिसमें फरी ने भी हया का साथ दिया। मैं मोटी नहीं हूँ, बस थोड़ी सेहतमंद हूँ, माही ने मुंह बनाकर कहा। चल झूठी, हया हंसते हुए बोली। माही ने हया के एक थप्पड़ लगाया, जिसे हया ने कहा, आई मेरी कमर तोड़ दी। ठा ठा ठा, 3 थप्पड़ क्यों मारे? माही अपना कंधा से लाते हुए बोली। तुम्हें पता तो है मैं हर काम 3 दफ़ा करती हूँ, तो शादी भी 3 दफ़ा कर लेना। घर चलो, तैयारियां मुकम्मल करनी है कल के लिए। फरी कहते हुए खड़ी हो गई, पीछे हया और माही भी खड़ी हो गई। या अल्लाह जी माफ़ कर दीजिएगा, अगर मेरी वजह से लोगों का कत्ल हो जाए तो। कुछ तो मुझे देखकर सड़ के ही खुदकुशी कर लेंगे, और कुछ से इतना हुस्न देखा ही नहीं जाएगा और हार्ट फेल हो जाएगा। अब आपने मुझे इतना प्यारा बनाया है, मेरा क्या कसूर? हया ब्लू फ्रॉक खुस्सा पहने, दुपट्टे को पिंस की मदद से कांधों से लगाए हुए, ऊंची पौनी किए, हल्के से मेकअप करने से बहुत ज़्यादा खूबसूरत लग रही थी। वाकई में ये रंग इसी के लिए बना था। हया आ जाओ, मुझे अपने काम भी करने हैं, हसन ने उसे आवाज़ दी। ओ मम्मा से हगी तो ले लें दो। तुम्हारी शाल कहाँ है? हसन ने हया को देखकर कहा। ओ हाँ, वो तो मैं जल्दी में लेना ही भूल गई। हया भाग कर गई और अपनी शाल ले आई और आकर मामा को हगी दी। हया नसरीन बेगम के पास आकर बोली, खैरियत से जाओ बेटा और जल्दी आना, अल्लाह तुम्हें हिफाजत में रखे। नसरीन ने हया को हक किया और सर पर बोसा देते हुए बोली, हया आ भी जाओ। हसन ने दोबारा हया को आवाज़ दी तो वो भाग कर अपने कमरे में गई और शाल लेकर वापस गाड़ी में आ गई। ठीक है, रास्ता बताती हूँ। फिर हया ने फरी को पिक किया और माही के घर की तरफ जाने लगी। भाई आप हमें 6:30 तक लेने आ जाइएगा, ठीक है? हया गाड़ी से उतरते हुए बोली। ओके, हसन ने मुस्कुराते हुए कहा और गाड़ी भगा ले गया। तो वो दोनों भी घर में दाखिल हुई। शुक्र है आ गई हो, पता है कितनी देर से वेट कर रही थी। आओ तुम्हें मामा से मिलवाती हूँ। हया और फरी घर में दाखिल हुई ही थी कि उन्हें माही मिल गई। माही ने येलो कलर की, जबकि फरी ने ग्रीन कपड़े पहने हुए थे और काफ़ी खूबसूरत लग रही थी। माही ने इन दोनों को सानिया बेगम यानी अपनी मामा से मिलवाया। अस्सलाम वालेकुम आंटी, कैसी हैं आप? हया ने जल्दी से सलाम किया। अल्लाह का शुक्र है, माशाल्लाह बहुत प्यारी लग रही हो बच्चियों। माही तुम्हारा जिक्र करती थी कि आज तुम्हें देख भी लिया। सानिया बेगम ने हया और फरी को देखकर कहा। शुक्रिया आंटी, लेकिन आप भी कम नहीं लग रही। आप तो माशाल्लाह हमसे भी प्यारी लग रही हैं। किसी का दिल जीतना कोई तुमसे सीखे, बहुत शरारती हो। सानिया बेगम ने हंसते हुए हया को कहा। मामा वो भाई
मलाइका बोलते हुए कमरे में दाखिल हो रही थी कि फरी और हाया को देखकर चुप हो गई। ये माही की बड़ी बहन है। मलाइका आओ मलाइका, अस्सलाम दुआ करो बेटे। सानिया बेगम ने कहा। अस्सलाम वालेकुम, आपकी क्या हाल है? हाया मुस्कुराते हुए बोली। वालेकुम अस्सलाम, ठीक हूँ, मलाइका ने मुंह बनाकर कहा। एक अजीब सी जलन हो रही थी हाया को देखकर उसे, उस मगरूर और ज़िद्दी किस्म की, और अब हाया को घूरे जा रही थी। ऐसा नहीं था कि वो खूबसूरत नहीं थी, लेकिन हाया जितनी मासूमियत इसके चेहरे पर ढूंढने से भी नहीं मिलती थी। हाया को वो एक आंख नहीं भा रही थी, मतलब कि जवाब देकर एहसान कर रही थी। मुझे इसे सलाम करना ही नहीं चाहिए था, मगरूर चुड़ैल। हाया का दिमाग ख़राब हो रहा था। आओ बच्चियों, मेहंदी लगवा लो। जी आंटी ज़रूर, फरी बोली। अभी वो बाहर आई थी कि असर की अजान हो गई। ओह, अजान हो गई, पहले नमाज़ पढ़ लेते हैं फिर मेहंदी लगाएंगे। फरी ने कहा। हाँ सही है, मेरे कमरे में चलते हैं। माही ने अपनी रजामंदी जाहिर की। तुम दोनों जाओ, मैं बाद में पढ़ लूँगी। नूर किचन कहाँ है? हाया इंतहाई संजीदगी से बोली। आगे जाकर दाईं तरफ है। ठीक है, हाया गुस्से से कहकर खुद किचन की तरफ जाने लगी। इसे क्या हुआ? फरी बोली। मुझे क्या पता, मैंने पूछ के मरना है क्या? चलो हम नमाज़ पढ़ लें, थोड़ी देर हो रही है। ये कौन है मोहतरमा? लगता है सदियों की प्यासी हैं। एहजार जो भी घर दाखिल हुआ था, उमर ने एहजार से कोई फाइल लाने के लिए कहा था जो कि इसके कमरे में पड़ी थी, और एहजार वहीं जाने वाला था कि अचानक नज़र किचन में बैठी लड़की पर पड़ी, मगरूर डायन। एहजार को आवाज़ सुनाई दी। ये तो बदतमीज़ भी लगती है। खैर मुझे क्या, मैं तो अपना काम करूं। एजार ऐसा ही था, कभी किसी को खातर में ना लाने वाला, खास करके लड़कियों को, कहकर कमरे में दाखिल हुआ तो एजार ने ड्रेसिंग रूम का रुख किया, क्योंकि फ़ाइल ड्रेसिंग रूम के दराज में पड़ी हुई थी, और फाइल ढूंढने लग गया। एक तो ये भाई ने फ़ाइल पता नहीं कहाँ रखी है। अभी एजार फ़ाइल ढूंढ ही रहा था कि इसे कमरे में किसी की आहट महसूस हुई। एजार ने ड्रेसिंग का दरवाज़ा खोल कर देखा तो कोई नमाज़ पढ़ रहा था, कोई लड़की। ये कौन है? जब हाया ने सलाम फेरा तो एजार को अपनी आंखों पर यकीन नहीं हुआ। क्या दुआएं ऐसे भी कबूल होती हैं? ज़रूर होती हैं, अगर सच्चे दिल से की जाएं। अभी एजार खुद से बातें कर रहा था कि हाया कमरे से निकल गई। बनकर क्या दिखाती है, गुरूर है किस चीज़ का, इंसान तो है ना। ना देती जवाब। एहसान किया मुझ पे जवाब देकर, कीड़े पड़ेंगे देखना। और घूर कैसे रही थी, दिल करता चम्मच से आंखें निकाल दूं। हाया जो अपना गुस्सा ठंडे करने के लिए पानी पिए जा रही थी, 1 2 3 दफ़ा 3 गिलास पीकर हाया थोड़ी रिलैक्स हुई थी। मैं क्यों अपना खून जलाऊं, वो तो यही चाहती हैं। सड़े मुझे देखकर। अच्छा है सड़े, मैं तो और भी खुश फिरूंगी ताकि सड़ सड़ कर मर जाएं। हाया हंसते हुए बोली। आई तुम्हारी नमाज कज़ा हो जाएगी, जल्दी उठो हाया, इस मगरूर डायन की वजह से मुझे इतनी देर हो गई। हाया जल्दी से उठकर किचन से निकली से माही नज़र आई तो नूर तुम्हारा कमरा कहाँ है? मैंने नमाज़ पढ़नी है, हाया जल्दी से बोली। वो मेरे कमरे में, मलाइका आप अपनी कुछ दोस्तों के साथ मौजूद है। तुम ऐसा करो, उमर भाई के कमरे में नमाज़ पढ़ लो, वहाँ कोई भी नहीं है, और मुझे जायनमाज़ ला दो। ठीक है, मैं अभी आई। शुक्र है इसका मूड ठीक हुआ, माही ने दिल में कहा। माही से जायनमाज़ लेकर हाया कमरे में नमाज़ पढ़ने लगी। नमाज़ पढ़ने के दौरान हाया को महसूस हुआ कि ड्रेसिंग रूम में कोई है, कमरे में कोई है। फिर इस हाया ने दुआ मांगने के लिए हाथ उठाया तो ऐसा लगा कि ड्रेसिंग रूम का दरवाज़ा खुला है। नूर ने तो कहा था कमरे में कोई नहीं है। कोई जिन भूत तो नहीं है ना? नहीं, पीछे हाया पीछे मुड़कर नहीं देखना, नहीं तो जिन भूत तुम्हें चिमट जाएगा। या अल्लाह जी रहम करे, हिफाजत करे मेरी। आपको पता तो है मैं इन चीज़ों से कितना डर लगता है। फिर हाया ने फ़ौरन दुआ की और कमरे से निकल गई। हाया कमरे से बाहर निकली तो काफ़ी डरी हुई थी। रिलैक्स हाया, तुमने किसी पर यह जाहिर नहीं करना कि तुम कितनी डरपोक हो। तुम तो एक बहादुर लड़की हो ना। हाँ, मैं ठीक हूँ, बिल्कुल ठीक हूँ मैं, हाया ने लंबी सांस खारिज करते हुए कहा। हाया भी आगे बढ़ी थी कि माही अपने कमरे से बाहर निकली, जो कि कम उम्र के कमरे के साथ था। माही ने हाया को देखा। हाँ पढ़ ली, तुम्हें ही ढूंढ रही थी कि ये जायनमाज़ तुम्हें दे दूँ। हाया ने खुद को रिलैक्स करते हुए कहा। आ जाओ, कमरे में सब चली गई हैं, फरी भी अंदर है। शुक्र है, मुझे ये शॉल भी उतारनी थी। हाया कमरे में दाखिल होती हुई बोली। वो अपने कमरे में हैं और फरी अपना मेकअप कर रही है। वाह जी वाह, फरी तो बहुत प्यारी लग रही है, माही शौक से बोली। आओ ना हाया, तुम भी मेकअप कर लो, वज़ू करने से मेकअप उतर गया होगा। नहीं, मैं ऐसे ही ठीक हूँ, हाया शाल उतारती हुई बोली। अच्छा ना करो मेकअप, ये बाल तो खुले छोड़ो, बच्चियों की तरह पोनी की हुई है। हाँ, माही सही कह रही है। ठीक है, लेकिन वापस पोनी भी तुम लोग ही करोगी, और हाँ मेकअप भी कर दो। सरना मुझे देखकर मगरूर डायन, हाया ने आखिरी बात दिल में बोली। फरी जल्दी से बोली और फिर माही ने हाया के बाल खोले और कंघी करके उसे मेकअप कर दिया। वो तीनों बाहर हॉल में आ गईं। अभी वो हॉल में दाखिल हुई थी, इन्हें उमर ने बुला लिया। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। उमर ने हाया के सर पर हाथ रख कर कहा। अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत प्यारी लग रही हो बेटे। हाया मुस्कुरा कर बोली। माशाल्लाह, वो तो मैं हूँ, उमर ने हंसते हुए कहा।
ابھی فری بات کر رہی تھی کہ حیا کے فون کی گھنٹی بجی۔ ایکسکیوز می، میں ابھی آتی ہوں۔ حیا بات کرنے کے لیے تھوڑا دور چلی گئی۔ ابھی بھائی ہم مہندی لگوائیں گی، دیر ہو رہی ہے۔ ماہی فری کا ہاتھ پکڑ کر ہال میں چلی گئی اور لڑکیاں مہندی لگوا رہی تھیں۔ السلام علیکم بھائی، حیا نے فون اٹینڈ کر کے کہا۔ وعلیکم السلام۔ وہ حیا، میں نے یہ بتانا تھا کہ میری گاڑی خراب ہو گئی ہے، 6:30 تک اگر میں نہ آ سکوں تو تم اپنی دوست کے ساتھ آ جانا۔ ہاں لیکن اگر گاڑی ٹھیک ہو گئی تو میں تمہیں لینے آ جاؤں گا۔ اوکے، اللہ حافظ۔ فری نے حیا کو آواز دی اور ہال میں چلی گئی۔ فری اور ماہی کی تقریباً مہندی لگ چکی تھی۔ میں تو دونوں ہاتھوں پر لگواؤں گی، تم چاہو تو دونوں پیروں پر بھی لگوا لو، ماہی نے کہا۔ تو کیا تم مجھے گود میں اٹھا کر گھر چھوڑ کر آؤ گی میری سائیکو مچھلی؟ حیا نے کہا لگا کر کہا۔ نہیں، کسی اور سے کروا لیں گے یہ کام۔ اوہ، کسی میں اتنی ہمت نہیں کہ مجھے یعنی حیا رانا کو ٹچ کر سکے، دونوں ہاتھوں سے معذور کر دوں گی اس کو۔ حیا نے ناک چڑھا کر کہا۔ ہاں ہاں جانتے ہیں تمہیں، اب لڑائی نہ شروع کر دینا۔ فری نے گویا بات ختم کی۔ ڈر گئی مجھ سے، ہاں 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 ہاں، میں ہوں ہی ایسی، اوف۔ حیا نے اکڑ کر کہا۔ ہاں تم جیسا کوئی نہیں، تم ایک سنگل پیس ہو اس دنیا میں، ماہی بولی۔ وہ تو میں ہوں، آپ کے ہاتھ بہت پیارے ہیں، یہ جو مہندی آپ کے ہاتھ میں پھیل رہی ہے اس سے مسئلہ ہو رہا ہے۔ کہتے ہیں اس کا مطلب ہوتا ہے کہ آپ کا شوہر آپ سے جنون کی حد تک محبت کرنے والا ہوگا اور آپ کی مہندی کا رنگ بھی بہت گہرا آئے گا۔ مہندی لگانے والی لڑکی حیا کے ہاتھوں کو مہندی لگاتے ہوئے کہا۔ اچھا وہ تو کرنی ہی ہوگی، میں ہوں ہی ایسی، ہے نا ملائکہ آپی؟ مجھے نہیں پتا۔ ملائکہ جو بھی مہندی اتار کر آئی تھی حیا کو ناگوار نظروں سے دیکھ کر بولی۔ ارے دیکھیں، آپ کی تو مہندی کا رنگ ہی نہیں آیا، اس کا مطلب ہوگا کہ آپ کا شوہر آپ سے محبت نہیں کرے گا۔ کوئی بات نہیں ملائکہ آپی، ضروری تو نہیں کہ آپ کو ہر وہ چیز ملے، آپ کمپرومائز کر لیجئے گا۔ میں نے تم سے مشورہ نہیں مانگا اور بکواس ہے یہ سب باتیں، ملائکہ نے جل کر کہا اور اپنے کمرے میں چلی گئی۔ آیا مزد سڑیل ڈائن، جبکہ آخری بات اس نے دل میں بولی تھی۔ تبھی حسن کا میسج آیا۔ حیا تم اپنی دوست کے ساتھ آ جانا، گاڑی ٹھیک ہونے میں دیر ہے۔ نور آج تم ہمیں ڈراپ کر دو، بھائی کا میسج آیا کہ وہ اپنی گاڑی ٹھیک کروا رہے ہیں، اس لیے انہیں دیر ہو جائے گی۔ میں کسی بھائی کو بولتی ہوں، اور ہاں ملائکہ آپی نے بھی بلایا ہے، ان کی بات بھی سن کر آئی، اور اپنی مہندی دھو کر میری پونی بھی کر دو۔ حیا نے ماہی کو اٹھ کر جاتے ہوئے کہا۔ اوکے، ماہی جاتے ہوئے بولی۔ اظہار جو حیا کے کمرے سے باہر نکلتے ہی واپس ہوش میں آیا تو سارے کام چھوڑ کر حیا کی تلاش کرنے لگا۔ کمروں میں دیکھنے کے بعد جب وہ ہال میں گیا تو عمر کے ساتھ بات کرتے ہی نظر آئیں۔ یہ عمر بھائی اسے جانتے ہیں؟ اظہار نے خود سے سوال کیا۔ تبھی وہ وہاں سے جاتی ہوئی نظر آئی اور عمر بھی وہاں سے جانے لگا تو اظہار نے جلدی سے عمر کے پاس آیا۔ بھائی آپ کس سے بات کر رہے تھے؟ اظہار نے قدرے لاپرواہی سے کہا۔ کون؟ اچھا وہ ماہی کی دوستیں، ایک دفعہ ملاقات ہوئی تھی ان سے، اس لیے اب سلام دعا کر لیا۔ اچھا بھائی مجھے کام ہے، میں پھر بات کرتا ہوں آپ سے، اور ہاں وہ فائل مجھے نہیں ملی، آپ ڈھونڈ کر مجھے دے دیجیے گا۔ ماہی کی دوست، کہیں یہ وہی حیا تو نہیں جس کا ماہی نے ذکر کیا تھا؟ پکا وہی ہے، ماہی کے پاس نمبر تو ہوگا اس کا، اور وہ ماہی کو ڈھونڈنے لگا۔ ماہی بات سنو۔ ماہی ملائکہ کے کمرے کی طرف جا رہی تھی کہ اظہار کے بلانے پر رک گئی۔ وہ مجھے تمہارا فون چاہیے تھا۔ میرا فون تو بھائی کمرے میں ہے، میں لا دیتی ہوں۔ نہیں میں خود لے لوں گا، تم جاؤ۔ اور ہاں بھائی وہ میری دوستیں حیا اور فری نے گھر ڈراپ کرنا تھا، آپ پلیز کسی کو بول دیں۔ کوئی مسئلہ نہیں، میں ڈراپ کر دیتا ہوں۔ اوکے بھائی، جو آپ بہتر سمجھیں۔ تو اظہار نے بھی ماہی کے کمرے کا رخ کیا اور وہاں جا کر اس کے موبائل سے اس کا نمبر نوٹ کیا اور واپس پلٹ کر آیا۔ حیا یہ یہاں کیا کر رہی ہے؟ مجھے ابھی اس کے سامنے نہیں آنا، اگر اس نے مجھے دیکھ لیا تو لڑنا شروع کر دے گی۔ کہیں چھپنا ہوگا، کہاں؟ اظہار نے کمرے کا جائزہ لیتے ہوئے باتھ روم، ہاں یہ ٹھیک ہے۔ پھر اظہار باتھ روم میں چھپ گیا۔ یہ نور ابھی تک کیوں نہیں آئی؟ میں نے کہا بھی ہے میری پونی کر دے، پتہ نہیں کہاں رہ گئی۔ حیا نے فری سے کہا۔ ٹھیک ہے، اسے کہو ہمیں ڈراپ کر دے، دیر ہو رہی ہے۔ فری نے حیا کو جاتے ہوئے کہا۔ اوکے نور کی بچی، میں نے تم سے کچھ کہا تھا، اب تمہاری خیر نہیں، اب تمہیں میرے غصے سے کوئی نہیں بچا سکتا۔ حیا ماہی کے کمرے میں داخل ہوتی ہوئی بولی۔ تو حیا نے دیکھا کہ باتھ روم کا دروازہ بند ہو رہا تھا۔ تم کیا سمجھتی ہو باتھ روم میں چھپ کر بچ جاؤ گی؟ باہر نکلو۔ اوکے نہیں ماروں گی، میری پونی کر دو، تمہیں پتہ ہے مجھے کھلے بالوں سے کتنی نفرت ہے۔ بحری ہو گئی ہو؟ میں صرف 3 تک گنوں گی، 1 2 2.5 اور کلک کی آواز کے ساتھ دروازہ کھول کر اظہار باہر آ گئی۔ اوہ اف، کتنا ڈرتی ہو مجھ سے، چلو پونی کرو۔ حیا بس نان سٹاپ بولے جا رہی تھی، یہ دیکھے بغیر کہ باتھ روم سے ماہی آئی ہے یا کوئی اور۔ حیا کی کمر اظہار کی طرف تھی، اس لیے اظہار نظر نہیں آ رہا تھا۔
اظہار آہستہ آہستہ چل کر حیا کے پاس آیا۔ کرو بھی، حیا غصے سے بولی۔ اونچی پونی کرنی ہے، پونی ڈریسنگ ٹیبل پر پڑی ہے، تھوڑا جلدی ہاتھ چلاؤ، نور زندگی میں پہلی دفعہ کر رہی ہو۔ اظہار نے حیا کے کالے ریشمی بالوں کو ہاتھ سے اٹھایا ہی تھا کہ حیا دوبارہ بولی۔ اظہار نے حیا کے بالوں میں کنگھی کی اور پونی اٹھانے کے لیے ہاتھ بڑھایا تو حیا کی نظر اظہار کے ہاتھ پر پڑی۔ نور تم کتنی گندی ہو، تمہارے ہاتھوں کی شیو نہیں کرتی، تمہارے ہاتھوں پہ کتنے بال ہیں، میں نے تو کبھی غور ہی نہیں کیا، میری بالوں والی مچھلی۔ حیا ایسی ہی تھی، لاپرواہ، اس بات پر غور کرنے کی بجائے اسے مذاق میں اڑا دیا۔ کر دی پونی، اب شال بھی دے دو۔ حیا تم کمرے میں ہو؟ حیا نے ماہی کی آواز سنی تو اسے لگا کہ ابھی بے ہوش ہو کر گر جائے گی۔ اگر نور باہر ہے تو یہ کون ہے؟ حیا نے دل میں سوچا۔ جن؟ ہاں پکا، تو میں اتنی دیر سے جن سے بات کر رہی تھی۔ اے اللہ جی نہیں حیا، پیچھے نہیں دیکھنا، جن پلیز مجھے چھوڑ دیں، میں نے کیا بگاڑا ہے آپ کا؟ اوکے سوری، میں آپ کو باتیں سنائی، پلیز مجھے معاف کر دیں، مجھ سے بدلہ مت لیجیے گا۔ ہاں، اور جلدی سے بول کر حیا کمرے سے بھاگ گئی۔ اظہار نے جب ماہی کی آواز سنی تو اسے لگا حیا ابھی لڑائی شروع کر دے گی، لیکن پھر اظہار نے غور کیا کہ حیا پوری کانپ رہی ہے، اور پھر حیا کا جن کہنا وہ ہکلا گیا، اور معافی مانگنا، یعنی میڈم ڈرپوک بھی ہیں، کیا ہو تم حیا؟ اظہار نے ہنس کر کہا، تو میڈم جی آپ کا ایڈریس بھی پتہ چل جائے گا آج۔ اظہار نے گاڑی کی چابی گھماتے ہوئے کہا اور باہر نکل گیا۔ ارے حیا کیا ہوا، اتنی گھبرائی ہوئی کیوں ہو؟ کوئی جن بھوت دیکھ لیا کیا؟ او نہیں، وہ میں نکل رہی تھی تو میں کسی سے ٹکرا گئی، وہ مجھے بس گھر جانا ہے، تھکاوٹ محسوس ہو رہی ہے۔ حیا ماہی کا ہاتھ پکڑ کر چلنے لگی۔ ہاں بھائی کو میں نے کہا ہے آتے ہی ہوں گی۔ وہ نور مجھے پانی پینا ہے۔ ہاں تو پی لو، تب تک میں فری کو لے کر آئی۔ نہیں ہم اکٹھے جائیں گے نا فری کے پاس، پھر گھر چلیں گے۔ حیا کیا ہوا، تم ٹھیک ہو؟ ماہی نے حیا کو دیکھ کر کہا، چلو چلتے ہیں فری کو لینے، بس پانی نہیں پینا۔ تو وہ دونوں ہال میں فری کے پاس چلی گئیں۔ کہاں چلی گئی تھی تم دونوں؟ کب سے ویٹ کر رہی تھی، کتنا عجیب لگ رہا تھا یہاں اکیلی بیٹھ کر۔ فری حیا اور ماہی کو غصے سے بولی۔ ہاں وہ آپی نے بلایا تھا، ابھی چائے چاہیے تھی، انہیں چائے چاہیے تھی۔ اور میڈم آپ ماہی کو ڈھونڈنے گئی تھی، خود ہی گم ہو گئی کیا؟ فری نے حیا سے کہا۔ ہاں وہ میں بھائی ہارن دے رہے ہیں چلو۔ ابھی حیا بات ہی کر رہی تھی کہ باہر ہارن کی آواز دی تو ماہی کے کہنے پر باہر آ کر گاڑی میں بیٹھ گئی۔ ماہی فرنٹ سیٹ پر جبکہ حیا اور فری پیچھے بیٹھی تھی۔ گاڑی میں اندھیرا تھا اس لیے اظہار نظر نہیں آ رہا تھا، اور وہ ویسے بھی حیا اس وقت اپنی سوچوں میں گم تھی، اس لیے دھیان نہیں دیا۔ حیا نے گاڑی میں بیٹھ کر سیٹ کے ساتھ ٹیک لگا کر آنکھیں بند کر لیں۔ حیا کو بار بار ایسا محسوس ہو رہا تھا جیسے کوئی اسے مسلسل دیکھ رہا ہے، لیکن پھر وہی سوچ، ہائے اللہ جی کہیں وہ جن تو میرے ساتھ نہیں بیٹھا، کہیں وہ مجھ پر عاشق تو نہیں ہو گیا، اللہ جی میرا تو کوئی قصور نہیں ہے، آپ نے ہی مجھے اتنا پیارا بنایا ہے۔ ماما کہہ بھی رہی تھی پرفیوم نہ لگاؤ، میں نے ہی ان کی بات نہیں مانی، یہ جن تو میری شادی بھی نہیں ہونے دے گا، پھر میرے سپنوں کا شہزادہ کیسے ملے گا، ہائے میرے ہسبینڈ جی۔ حیا اپنی سوچوں میں گم تھی، اس بات سے انجان کہ کوئی بہت غور سے اس کی حرکتوں کو نوٹ کر رہا ہے۔ اظہار حیا کے چہرے کے تاثرات سے کچھ حد تک اس کی سوچ سمجھ چکا تھا اور مسلسل مسکرائے جا رہا تھا۔ بس بھائی گاڑی روکیں، حیا کا گھر آ گیا۔ حیا ماہی کی آواز سن کر واپس میں ہوش میں آئی۔ ہاں تھینک یو، حیا جلدی سے بولی اور گاڑی سے اتر گئی، جبکہ اظہار کو غصہ دلانے کے لیے حیا کا بھائی لفظ ہی کافی تھا۔ تمہارا بھائی نہیں ہوں میں حیا، اس بات کا بدلہ آپ سے بہت جلد لوں گا، حیا رانا خان۔ اظہار نے غصے سے حیا کو دل میں مخاطب کیا۔ حیا نے اپنے کمرے میں آ کر مغرب کی نماز ادا کی، کافی دیر تک دعا کرتی رہی، کپڑے چینج کیے اور آ کر بیڈ پر گر گئی۔ اگر واقعی وہ جن مجھ پر عاشق ہو گیا تو نہیں، ایسا نہیں ہوگا، میں کیا کروں گی؟ حیا خود سے ہی بات کیے جا رہی تھی کہ نسرین بیگم آئیں۔ حیا بیٹا کھانا کھا لو۔ نہیں ماما بھوک نہیں ہے ابھی، بعد میں کھا لوں گی۔ ٹھیک ہے بیٹا یاد سے کھا لینا۔ نسرین بیگم کمرے سے باہر نکلی تو حیا کے موبائل پر انجان نمبر سے میسج آیا، تجھ سے ملنے سے پہلے کوئی خواہش نہ تھی، تجھے دیکھا تو تیرا طلبگار ہو گئے۔ یہ کون ہے؟ اللہ جی کہ آج ساری دنیا میرے پیچھے ہی پڑ گئی ہے، ابھی میرا کوئی موڈ نہیں لڑنے کا، کیا پتا غلطی سے آ گیا ہو، بھاڑ میں جائے سب کچھ، میں کیوں ٹینشن لے رہی ہوں، ریلیکس حیا، سب ٹھیک ہے۔ ہائے بھوک لگی ہے مجھے، جا کر کھانا کھاتی ہوں۔ اور حیا نے کچن کا رخ کیا۔ ماہی اور اظہار اپنے کمرے میں داخل ہوا تو سیدھا اپنے کمرے میں چلا گیا۔ بات لے کر جب اظہار باہر آیا تو کافی ریلیکس تھا۔ اظہار نے موبائل اٹھایا اور بیڈ پر بیٹھ گیا تو حیا رانا اب ٹائم ہے آپ سے بات کرنے کا۔ اظہار نے میسج لکھا اور حیا کو سینڈ کر دیا اور خود حیا کے بارے میں سوچنے لگا۔ جب حیا اس کے قریب تھی تو اس کے بال کا احساس اسے ابھی تک اپنے ہاتھوں پر ہو رہا تھا، اسے شال دینا، اس کا ڈرنا، معافی مانگنا، کیا ہو تم حیا، کتنی سوچیں تھیں اظہار کے پاس اور وہ ان میں مکمل طور پر گم۔ بس اب جاؤ حیا، اور صبر نہیں ہوتا، پتہ نہیں کب
تم سے اتنی محبت ہو گئی؟ کب تم اتنی ضروری ہو گئی؟ میں نے آج تک کبھی کسی سے اتنی محبت نہیں کی جتنی تم سے کرتا ہوں۔ بھائی وہ مما کھانے کے لیے بلا رہی ہیں۔ اظہار حیا کے بارے میں سوچ ہی رہا تھا کہ اچانک کمرے میں حاشر داخل ہوا۔ اچھا تم جاؤ، میں ابھی آ رہا ہوں۔ حیا تم دونوں آئی کیوں نہیں ابھی تک؟ تمہیں پتہ آج کتنے کام ہیں جس کے لیے مجھے تم دونوں کی ضرورت تھی۔ حیا شادی پر جانے کے لیے تیار ہو رہی تھی کہ ماہی کا فون آ گیا۔ تو کیا تم نے ہمیں شادی پر انوائٹ اپنے کام کروانے کے لیے کیا ہے؟ میں کہ تمہیں کام والی لگتی ہوں؟ ہاں، آج تک کبھی میں نے اپنے گھر کا کوئی کام نہیں کیا اور تم نے سوچ بھی کیسے لیا یعنی حیا رانا کوئی کام کرے گی، وہ بھی تمہارا؟ اوکے سوری، بس کر دو، مجھ سے بہت بڑی غلطی ہو گئی تم سے بات کی۔ حیا نان سٹاپ بولے جا رہی تھی کہ ماہی نے سوری کر کے اپنی جان چھڑوائی۔ غلطی نہیں، جرم کیا ہے تم نے اور سزا تمہیں میں وہاں آ کر دوں گی۔ حیا واپس اپنے اصلی روپ میں آ کر بولی، اوکے آپ آئیں تو صحیح ملکہ عالیہ۔ ماہی طنز سے بولی، اوکے کنیز ہم آ رہے ہیں۔ حیا نے فون بند کر دیا اور آئینے میں اپنا بھرپور جائزہ لیا۔ سفید فراک کے ساتھ سفید ہی ہیل والے شوز اور کاندھوں پر پن سے دوپٹہ لگائے ہوئے اور بالوں کی چٹیاں کی ہوئی تھی، البتہ میک اپ نہیں کیا تھا، لیکن پھر بھی اس کا سرخ و سفید رنگ ان کپڑوں میں بہت کھل رہا تھا۔ حیا پرفیوم اٹھا کر لگانے لگی تو کل والی بات یاد آ گئی۔ نہیں میں نہیں لگاؤں گی، پہلے ہی وہ جن پیچھے پڑ گیا ہے، بس ایسے ہی ٹھیک ہے۔ حیا نے شال اٹھائی اور باہر آ گئی۔ مما میں جا رہی ہوں، میری ہگی تو دے دیں۔ حیا نسرین بیگم کے پاس آ کر بولی، آج اتنی جلدی جا رہی ہو؟ جی مما آج بارات ہے اس لیے جلدی جانا ہے، اور آیت الکرسی بھی مجھ پر پڑھ کر پھونک دے تاکہ آپ کی خوبصورت بیٹی حفاظت میں رہے۔ وہ تو میں ہمیشہ ہی پھونکتی ہوں۔ پھر بھی وہ جن میرے پیچھے پڑ گیا۔ حیا صرف سوچ ہی سکی۔ اوکے اللہ حافظ ماما۔ پھر بھائی گاڑی میں ہے؟ حیا جاتے ہوئے بولی، ہاں ویٹ کر رہا ہے تمہارا۔ جی۔ پھر حیا گاڑی میں جا کر بیٹھ گئی اور گاڑی سٹارٹ ہو گئی۔ اوکے بھائی یاد سے آ جائیے گا۔ گاڑی ماہی کے گھر کے باہر رکی تو حیا نے گاڑی سے اترتے ہوئے بولی، جبکہ فری اندر آ چکی تھی۔ اوکے فون کر دینا جب آنا ہو۔ حسن نے حیا کو جواب دیا، ٹھیک ہے اللہ حافظ۔ حیا کہہ کر گھر کے اندر جا ہی رہی کہ دروازے سے باہر نکلتے اظہار سے بری طرح ٹکرائی اور زمین پر گر گئی۔ آئے میرا پاؤں۔ اظہار نے حیا کو دیکھ کر بجائے اٹھانے کے وہاں سے جانے میں بہتری سمجھی اور جانے لگا کہ حیا دوبارہ بولی، او ہیلو مسٹر، ایک تو آپ نے میرا پاؤں توڑ دیا، اوپر سے میرے اٹھنے میں مدد بھی نہیں کر رہے، آپ میں مینرز نام کی کوئی چیز ہے یا نہیں؟ سوری، اظہار نے بغیر پلٹے کہا اور چلا گیا۔ کتنے بدتمیز ہیں آپ۔ آپ کو تو اللہ ہی پوچھیں گے، اللہ کرے آپ کی ٹانگ ٹوٹ جائے، کیڑے پڑیں گے دیکھنا۔ حیا نے رونے والی شکل بنا کر کہا، لیکن اظہار وہاں سے جا چکا تھا۔ اب میں کیا کروں، نظر لگ گئی مجھے، لگ بھی تو اتنی پیاری رہی ہوں، آئی اٹھا بھی نہیں جا رہا۔ حیا تم ادھر کیوں بیٹھی ہو؟ ماہی نے حیا کو دیکھ کر کہا، پوچھا لگا رہی ہوں۔ حیا نے جل کر کہا، نظر نہیں آ رہا تمہارے گھر کے لوگوں نے آج اپنی آنکھیں ادھار دی ہوئی ہیں، تمہارے گھر کے کسی چرند نے میرے پاؤں توڑ دیا اور اوپر سے میری مدد ہی نہیں کی، جاہل گوار، اتنی بھی سینس نہیں ہے۔ اچھا اٹھو اندر چلو تاکہ تمہارا پاؤں دیکھ سکوں۔ کیسے اٹھوں، مدد کرو میری، حیا نے تقریباً چیخ کر کہا۔ او سوری۔ پھر ماہی نے حیا کو اٹھایا اور اندر لے گئی۔ یہ مجھ سے کیا ہو گیا، میری وجہ سے حیا کو تکلیف ہوئی، میری وجہ سے، میرا ہی دھیان نہیں تھا۔ اظہار نے مکہ گاڑی کے شیشے پر مارا اور شیشہ اظہار کے ہاتھ کو زخمی کر گیا۔ آئی ایم سوری حیا، میں تمہاری مدد نہیں کر سکا، میں ابھی تمہارے سامنے نہیں آ سکتا۔ خون تیزی سے بہہ رہا تھا لیکن اظہار اس وقت ہوش میں نہیں تھا۔ میں وعدہ کرتا ہوں حیا، ایک دفعہ تم میری ہو جاؤ، میں کبھی تمہیں کچھ نہیں ہونے دوں گا۔ اب اس کی بھی پٹی کروانی پڑے گی، اظہار نے اپنے ہاتھ کو دیکھ کر کہا اور گاڑی کا رخ ارسم کے کلینک کی طرف کیا۔ یہ کیسے ہوا؟ کچھ نہیں، بس تھوڑا سا کٹ گیا۔ یہ تجھے تھوڑا سا لگ رہا ہے، دیکھ کتنی تیزی سے خون بہہ رہا ہے، ویسے یہ زخم نہیں بھرے گا۔ اب بتائے گا کہ یہ کیسے ہوا یہ سب؟ ارسم اظہار کی سٹچنگ کرتا ہوا بولا، تو نے لڑائی تو نہیں کی کسی سے؟ نہیں۔ تو بتا، مجھ سے جھوٹ مت بول اظہار، تجھے پتہ ہے تو مجھ سے جھوٹ نہیں بول سکتا۔ میں نے خود کیا ہے، گاڑی کے شیشے پر مکہ مارا ہے۔ تکلیف اس کے چہرے سے بیاں ہو رہی تھی۔ کیوں، تو پاگل ہو گیا ہے؟ ارسم چیخ ہی تو پڑا تھا، حیا کو میری وجہ سے چوٹ پہنچی، اس لیے خود کو تکلیف دی میں نے۔ حیا بھابی تو ان سے کب ملا؟ وہ ماہی کی دوست ہیں، اس لیے عمر بھائی کی شادی پر انوائٹڈ ہیں۔ آج صبح میرا دھیان نہیں تھا اس لیے اس سے ٹکرا گئی اور اس کے پاؤں پر چوٹ لگ گئی۔ تو نے معافی مانگی؟ ہاں سوری کی تھی لیکن ہیلپ نہیں کی۔ میں بھی اس کے سامنے نہیں آنا چاہتا، وہ بہت جذباتی ہے، جذبات اور غصے میں کچھ بھی کر سکتی ہے۔ میں کوئی نقصان نہیں کرنا چاہتا اپنا۔
میں چاہتا ہوں کہ پہلے وہ مجھے سمجھے، محبت کرے مجھے، اور تو دیکھنا کچھ عرصے میں سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ وہ میری احزار ہنستے ہوئے بولا، انشاءاللہ۔ چل اب گھر چل اور یہ پین کلر کھا لینا مسٹر مجنوں۔ اور وہ دونوں کلینک سے نکل گئے۔ ہائے میرا پاؤں، لگتا ہے ہڈی ٹوٹ گئی ہے میری، اب میں کبھی چل نہیں پاؤں گی، پھر میں مٹی کیسے کروں گی، میرا تو ہارٹ فیل اسی وجہ سے ہو جائے گا۔ کتنا کچھ سوچا ہے میں نے، ساری شادی میں مستی کرتی پھروں گی، تم دونوں کو دھکا دے کر بھاگوں گی، تم میں سے کسی کا ہاتھ پیر ٹوٹ جائے گا اور شادی میں پھڈا پڑ جائے گا، لیکن اب میں کیسے بھاگوں گی؟ کچھ نہیں ہوا، تمہیں ہلکی سی موچ آئی ہے اور کل تک بالکل ٹھیک ہو جاؤ گی، پھر کر لینا مستی، ڈرامے بند کرو۔ حیا نان اسٹاپ بولے جا رہی تھی کہ فری نے حیا کو ڈانٹا۔ تم نے مجھے ڈانٹا، تمہیں تو بات نہیں آئے گی نا، تمہارے خود جو چوٹ نہیں لگی، اب اگر تم نے مجھے ڈانٹا نا تو میں نے رو کر سیلاب لے آنا ہے اور اس میں تم سمیت سب بہہ جائیں گے، پھر کر لینا تم لوگ شادی انجوائے۔ حیا چپ کر جاؤ، فری نے مرہم پٹی لگا دی نا، دیکھنا ابھی ٹھیک ہو جاؤ گی۔ ماہی نے حیا کی ڈرامے بازی سے تنگ آ کر کہا، ایک بار ٹھیک تو ہو جاؤں پھر دیکھنا تم دونوں سے گن گن کے بدلے لوں گی، اور ایسا ٹارچر۔ ماہی بیٹے، وہ میں نے تمہیں کہا تھا کہ بابا کو چائے بنا دو، ایک تو وہ صرف تمہارے ہاتھ کی چائے پیتے ہیں۔ حیا ابھی بات کر رہی تھی کہ ثانیہ بیگم بولتے ہوئے ہال میں داخل ہوئیں۔ ارے تم ابھی تک تیار نہیں ہوئی، مہمان آ رہے ہیں بیٹا۔ آنٹی اگر آپ کو برا نہ لگے تو چائے میں بنا دوں، اور ماہی تم تیار ہو جاؤ۔ لیکن بیٹا آپ تکلیف کیوں کر رہی ہیں؟ نہیں آنٹی، اس میں تکلیف کی کیا بات ہے، یقین کریں اتنی بری چائے نہیں بناتی میں۔ فری ہنس کر بولی، ہاں مما، فری سچ میں بہت اچھی چائے بناتی ہے۔ اوکے بیٹا، جیسے آپ بہتر سمجھو۔ اور حیا بیٹے آپ کو کیا ہوا، ایسے کیوں بیٹھی ہو؟ ارے آنٹی آپ کو کیا بتاؤں، بس لنگڑی ہو گئی ہوں، اب آپ میری ہرنی جیسی چال نہیں دیکھ پائیں گی، پاؤں کی ہڈی ٹوٹ گئی ہے، اور یہ دونوں مجھے جھوٹی تسلیاں دے رہی ہیں کہ ہلکا سا فریکچر ہے، لیکن مجھ سے پوچھیں کتنی تکلیف میں ہوں۔ حیا نے اپنی دکھ بھری داستان سنائی۔ ماہی، حیا سچ کہہ رہی ہے، ثانیہ بیگم نے ماہی کو دیکھ کر کہا۔ نہیں مما، ایم اے بول رہی ہے، کچھ بھی نہیں ہوا، اس ڈرامہ کوئین کی تو عادت ہے بڑھا چڑھا کر بات کرنے کی، آپ پریشان نہیں ہوں۔ ماہی نے حیا کو گور کر کہا، اچھا بیٹا آپ آرام کرو، زیادہ چلنا پھرنا نہیں، انشاءاللہ کل تک ٹھیک ہو جاؤ گی۔ ثانیہ بیگم نے حیا کے گال کو سہلاتے ہوئے کہا، جی آنٹی۔ حیا فرمانبرداری سے بولی، کیا مطلب ہے تمہارا؟ ہاں؟ حیا نے ثانیہ بیگم کے جاتے ہی ماہی کو گھورتے ہوئے کہا، حیا میں تیار ہو جاؤں پھر پکا لڑائی کریں گے۔ ماہی نے حیا کو دیکھ کر کہا اور اپنے کمرے میں چلی گئی۔ اوکے، حیا نے ہنس کر کہا۔ اوکے حیا تم یہاں بیٹھو، میں چائے بنا کر آتی ہوں۔ فری اٹھتے ہوئے بولی، کیا اب تم مجھے یہاں اکیلی چھوڑ کر جاؤ گی؟ حیا تم ڈر رہی ہو کیا؟ نہیں نہیں، میں کیوں ڈروں گی؟ حیا رانا اللہ جی کے سوا کسی سے نہیں ڈرتی، تم جاؤ آرام سے اپنا کام کرو، میں تو یہاں چل ماروں گی۔ اوکے کہہ کر فری کچن میں چلی گئی۔ فری کو تو بول دیا، لیکن اگر وہ جن آ گیا تو؟ ہائے اللہ جی حفاظت کرے، حیا نے ڈر کر سوچا اور آیت الکرسی پڑھنے لگی۔ حاشر ہال کی طرف جا رہا تھا کہ ثانیہ بیگم کی آواز پر پلٹا۔ حاشر ماہی کو تیار ہوئی کہ نہیں، اس کے بابا کب سے اس کا پوچھ رہے ہیں؟ جی چچی میں دیکھتا ہوں، حاشر نے مسکرا کر کہا اور ماہی کے کمرے میں چلا گیا۔ ماہی جو ابھی نہا کر نکلی تھی اور بالوں کو برش کر رہی تھی، اچانک دروازے پر دستک سنی تو بے اختیار بولی، آ جاؤ، وہ تمہیں چچی بلا رہی ہیں۔ ماہی نے جب حاشر کی آواز سنی تو گھبرا کر جلدی سے اپنا دوپٹہ ڈھونڈنے لگی۔ گھبرا تو حاشر بھی گیا تھا ماہی کو اس طرح دیکھ کر، اس لیے جلدی سے اپنی نظروں کا رخ بدلا۔ جی اچھا، ماہی نے دوپٹہ اچھے سے لپیٹ کر کہا، جبکہ حاشر کمرے سے جا چکا تھا۔ اظہار اور ملائکہ جبکہ حاشر اور ماہی کی منگنی ان کی بچپن میں ہو چکی تھی، وہ سب اس بات سے آگاہ بھی تھے، اس لیے حاشر ماہی سے تھوڑا دور ہی رہتی تھی، ماہی حاشر سے تھوڑا دور ہی رہتی تھی، شرم حیا جو آڑے آ جاتی تھی۔ پھر ماہی نے جلدی سے باقی تیاری کی اور باہر کا رخ کیا۔ فری نے جلدی سے چائے بنائی، اسے ٹرے میں رکھ کر کچن سے باہر نکلی تو اچانک کسی سے بری طرح ٹکرائی اور چائے سمیت ٹرے بھی زمین پر گر گئے۔ آئی ایم سوری، میرا دھیان نہیں تھا، آپ کو چوٹ تو نہیں آئی؟ ارسم جو ابھی گھر میں داخل ہوا تھا اور فری سے ٹکرا گیا تھا، شرمندہ ہوتے ہوئے بولا، نہیں میں ٹھیک ہوں۔ فری نے نظریں جھکا کر جواب دیا۔ ارسم نے بہت غور سے اس لڑکی کا جائزہ کیا، پنک کلر کے کپڑوں میں ملبوس شرمیلی سی لڑکی سے اپنے دل کے بہت قریب لگی۔ سوری اگین، میں نے آپ کی چائے گرا دی، میں نے آپ کو دوبارہ چائے بنا دیتا ہوں۔ ارسم نے اپنی خدمتیں پیش کرنے کی کوشش کی۔ نہیں شکریہ، میں کر لوں گی، فری نے جواب دیا اور کپ ٹرے میں اٹھا کر کچن میں چلی گئی۔ کون ہے یہ لڑکی؟ ارسم نے دل میں سوچا اور ایک آخری نظر فری پر ڈال کر اندر چلا گیا۔ اظہار حیا کو گھر میں ڈھونڈ رہا تھا کہ اچانک اس کی نظر ہال میں صوفے پر آلتی پالتی مارے بیٹھی، آنکھیں بند کیے، سر پر دوپٹہ لیا کچھ پڑھ رہی حیا پر پڑی۔
کیا ہو تم؟ احزار حیا کو دیکھ کر کھل کر مسکرایا۔ حیا رانا خان کتنی کیوٹ لگ رہی ہو۔ کچھ سوچتے ہوئے احزار نے اپنا فون نکالا اور حیا کی پک بنائی۔ اب یہ ٹھیک ہے، ہمیشہ تمہیں دیکھ سکتا ہوں۔ احزار ابھی اپنے کارنامے پر خوش ہو رہا تھا کہ حیا کی آواز آئی تو وہ جلدی سے پلٹ گیا۔ یہ شور کس نے کیا؟ ہائے کہیں وہ جن؟ نہیں نہیں اللہ جی، ہائے یہ فری اور ماہی کیوں نہیں آئی ابھی تک؟ میں کیا کروں؟ ماہی کے کمرے میں چلی جاتی ہوں۔ ہاں یہ ٹھیک ہے۔ ابھی حیا سوچ ہی رہی تھی کہ ماہی آتی دکھائی دی۔ شکر ہے تم آ گئی، حیا بے اختیار بولی۔ کیوں، کیا ہوا؟ کچھ نہیں، بس بوریت سے میری موت واقع ہونے والی تھی۔ حیا تم پاگل ہو؟ وہ تو میں ہوں، حیا ہنستے ہوئے بولی۔ چلو یہاں سے کہ یہیں بیٹھے رہنے کا ارادہ ہے؟ ماہی نے حیا کو اٹھنے میں سہارا دیتے ہوئے کہا۔ ماہی مجھے گود میں اٹھا لو نا، چھوٹی سی تو میں ہوں۔ وہ نہ تمہارے ہسبینڈ جی کریں گے، ان سے کروانا۔ وہ تو میں کرواؤں گی، ابھی تو وہ نہیں ہے نا، اس لیے تم کر لو۔ لڑکی گولڈن چانس ہے، ایسے نہیں گنوانا چاہیے تمہیں، حیا نے سیریس ہو کر کہا۔ اللہ ہی بچائے تم سے حیا، ماہی بولی اور دونوں باہر نکل گئیں۔ اوکے ماہی، بھائی آنے والے ہوں گے، میں نے فون کر دیا انہیں، پھر انشاءاللہ کل آؤں گی پھڈا ڈالنے، حیا نے ہنس کر کہا۔ آج سارے دن حیا ویسے تو کچھ نہیں کر سکی پاؤں میں درد کی وجہ سے، لیکن بول بول کر ماہی اور فری کے سر میں درد شروع کر دیا تھا۔ جاؤ جلدی جاؤ حیا، میں اور تمہیں برداشت نہیں کر سکتی، ماہی نے اپنا سر دباتے ہوئے کہا۔ کیا مطلب ہے تمہارا؟ ہاں، ایک تو میں معصوم تم دونوں کو انٹرٹین کروں، بجائے اس کے تم دونوں میری غلام بن جاؤ۔ تم نے مجھے کہا کہ مجھے برداشت کر رہی ہو، وہ بھی میرے منہ پر۔ ٹھیک ہے، میں تو یہاں کل نہیں آ رہی، ہوتی رہنا تم دونوں بور، پھر یاد آئے گی میری، منتیں کرو گی میری، لیکن میں معاف نہیں کروں گی، کٹی کٹی کٹی، حیا نے منہ بنا کر کہا اور باہر نکلنے کے لیے کھڑی ہو گئی کہ واپس بیٹھ گئی۔ آئی میرے پاؤں میں درد ہو رہا ہے، حیا نے ماہی کو دیکھے بغیر کہا۔ مدد چاہیے؟ ماہی ہنستے ہوئے بولی۔ حیا نے منہ بنا کر کہا۔ حیا آئی ایم سوری، مجھے ایسی بات نہیں کرنی چاہیے تھی تم سے، سوری اگین، پلیز مجھے معاف کر دو، ماہی نے اپنے دونوں کانوں کو ہاتھ لگاتے ہوئے کہا۔ اوکے، لیکن بدلے میں مجھے کیا ملے گا؟ کیا چاہیے؟ آئس کریم۔ کیا حیا تم پاگل ہو؟ اتنی ٹھنڈی ہے، بیمار ہو جاؤ گی، فری فوراً بولی۔ ہاں نا، مجھے زکام ہوگا، میری ناک بہے گی، ہائے کتنا مزہ آئے گا، حیا ہنستے ہوئے بولی۔ آئی تم کتنی گندی ہو، ماہی نے گندا سا منہ بنا کر کہا۔ اس میں گندی کی کیا ہے حیا، لگتا ہے حسن بھائی آ گئے، فری نے حیا کی بات کاٹتے ہوئے کہا۔ ہاں اوکے مچھلی صاحبہ، اجازت دیں، اب چلتے ہیں، کل ملاقات ہوگی، چلو اٹھو اور مجھے گاڑی میں بٹھا کر آؤ، گود میں تو اٹھاتی نہیں ہو، سہارا ہی دے دو، ہائے پتہ نہیں مجھے کب میرے ہسبینڈ جی ملیں گے، اگر وہ ہوتے نا تو مجھے گودی میں اٹھا لینا، تو پھر تم دیکھ کر سڑتی، حیا نے ٹھنڈی آہ بھری۔ کوئی نہیں، اٹھانا تھا تو انہوں نے تمہیں، ماہی نے حیا کو سہارا دے کر کھڑا کرتے ہوئے کہا۔ اوہو، میں کیا تمہارے جیسی موٹی ہوں؟ دیکھ لینا میرے ہسبینڈ سے مجھ سے بہت نہیں بہت بہت زیادہ محبت کرتے ہوں گے اور میری ہر بات مانیں گے، حیا نے اکڑ کر کہا۔ ہاں ہاں جانتے ہیں، اللہ کرے ایسا ہی ہو، اب تم جاؤ اور اپنے گھر والوں کا سر کھاؤ اور پھر سو جاؤ، لیکن یاد سے پاؤں پر مرہم لگا لینا، اوکے اللہ حافظ، ماہی نے حیا کو گاڑی میں بٹھا کر کہا۔ اوکے اللہ حافظ، لیکن صرف آج رات کے لیے، کیونکہ صبح میں پھر آ جاؤں گی، حیا نے دانتوں کی نمائش کرتے ہوئے کہا۔ جاؤ، ماہی نے گاڑی کا دروازہ بند کیا اور گاڑی سٹارٹ ہو گئی تو وہ واپس گھر میں داخل ہوئی کہ احزار نے اسے روک لیا۔ کہاں سے آ رہی ہو ماہی؟ کچھ نہیں بھائی، وہ حیا کے چوٹ لگ گئی تھی تو اسے گاڑی تک سہارا دیا، اس لیے باہر آ گئی۔ او زیادہ چوٹ تو نہیں لگی؟ احزار نے خاصی لاپرواہی ظاہر کی۔ نہیں زیادہ تو کچھ نہیں ہوا، بس وہ ڈرامہ کوئین نے بہت بڑھا چڑھا کر پیش کیا۔ خیر چھوڑے، دیکھیے گا بھائی کل کیسے بھاگ رہی ہوگی، اسے آرام سے بیٹھا نہیں جاتا، ماہی ہنس کر بولی۔ ارے بھائی یہ آپ کے ہاتھ پر کیا ہوا؟ ماہی نے احزار کے ہاتھ پر پٹی بندھی دیکھی تو کہا۔ کچھ نہیں، وہ بس چوٹ لگی ہے، خیر اب میں چلتا ہوں، اللہ حافظ۔ اوکے اللہ حافظ، خیریت سے جائیے گا، ماہی نے کہا اور اپنے کمرے میں چلی گئی۔ حیا کتنے ڈرامے باز ہو تم، میں کتنا ڈر گیا تھا کہ پتہ نہیں کتنی چوٹ لگ گئی، خیر اس کا بھی بدلہ میں تم سے لوں گا، لیکن اپنے سٹائل میں۔ احزار اپنی گاڑی میں بیٹھا حیا کی تصویر سے باتیں کر رہا تھا جو اس نے آج لی تھی، کچھ سوچ کر احزار نے حیا کو کال کی، جبکہ حیا کال ریسیو ہی نہیں کر رہی تھی، لیکن احزار بھی کہاں ہار ماننے والوں میں سے تھا۔ آخرکار تیسری دفعہ حیا کی غصیلی آواز سنائی دی، جبکہ احزار کھلے دل سے مسکرایا۔ بجائے جواب دینے کے احزار نے گاڑی میں گانا پلے کر دیا۔ آ تجھے ان باہوں میں بھر کر اور بھی کر لوں میں قریب، تو جدا جو ہو لگے ہے آ جاتا ہے ہر پل میرے قریب۔ احزار نے پورا گانا حیا کو سنایا اور کال بند کر دی، ایک طرف سے اپنے دل کا حال سنایا، اور کمال کی بات یہ کہ حیا نے سنا بھی۔ آئی لو یو حیا، احزار نے آنکھیں بند کر کے کہا اور پھر زور سے ہنسا۔ اب مجھے گھر جانا چاہیے، مما ویٹ کر رہی ہوں گی، احزار نے گاڑی کا رخ گھر کی طرف کرتے ہوئے کہا۔
حیا گھر آئی تو آتے ہی سارے گھر کو اپنا رونا سنایا۔ ہائے ماما جی، وہ تو آپ کی دعائیں اور حگی کا کمال ہے کہ بچت ہو گئی، ورنہ اس نمونے نے تو کوئی کسر نہیں چھوڑی تھی۔ حیا نے کھانا کھاتے ہوئے کہا، حیا تم پچھلے 1 گھنٹے سے ایک ہی بات بول رہی ہو، بیٹا کھانے کے وقت تو چپ کر جاؤ۔ نسرین بیگم نے بہت پیار سے حیا کو ٹوکا۔ حیا لاڈ سے بولی، جاؤ اب جا کر آرام کرو، صبح بھی تو جانا ہے نا۔ اوکے گڈ نائٹ، مجھے زیادہ مس نہیں کریے گا، میں آؤں گی نا آپ کے خواب میں آپ کو انٹرٹین کرنے۔ حیا ہنستے ہوئے بولی اور نسرین بیگم کو ہگی کر کے اپنے کمرے میں چلی گئی۔ کمرے میں آ کر حیا نے عشاء کی نماز پڑھی اور دعا مانگنے لگی کہ اس کے موبائل پر کسی کی کال آنے لگی۔ حیا نے دھیان نہیں دیا اور دعا میں مصروف رہی، لیکن کال کرنے والا بھی کوئی ضدی قسم کا تھا۔ آخرکار تیسری دفعہ حیا نے غصے میں نمبر دیکھے بغیر کال ریسیو کر ہی لی۔ کون ہے؟ آپ کو اتنی بھی سینس نہیں ہے کہ اگر کوئی کال ریسیو نہیں کرا تو وہ بزی ہو سکتا ہے؟ آپ جیسے شیطان صرف لوگ نہ خود تو نماز روزہ کرتے نہیں اور جو کرتے ہیں انہیں پریشان کرنے کا ٹھیکہ لے رکھا ہے۔ ہیلو، اب کیا ڈر گئے ہیں مجھ سے؟ حیا نان سٹاپ بولے جا رہی تھی، لیکن آگے سے کوئی جواب نہ آنے پر حیا کو اور غصہ آنے لگا کہ اچانک حیا کو گانے کی آواز سنائی دی۔ پہلے تو حیا نے غصے سے کال بند کرنی چاہیے، لیکن پھر کچھ سوچ کر گانا سننے لگی۔ سکون سے سارا گانا سنا، لیکن پھر گانا ختم ہوتے ہی کال بھی بند ہو گئی۔ یہ کیا کوئی پاگل ہے؟ لیکن اس دنیا میں سب سے بڑی پاگل تو میں ہوں، پھر یہ کون ہے جو مجھ سے کم پاگل؟ مجھے کیا بس گانا اچھا تھا؟ مجھے 1 منٹ، یہ تو وہی نمبر نہیں جس نے مجھے کل میسج کیا تھا۔ ہائے کہیں یہ میرے ہونے والے ہسبینڈ جی تو نہیں؟ اللہ جی، آپ نے میری اتنی جلدی سن لی، اب آپ سے کل ہی بات کرتی ہوں مسٹر۔ حیا مسکرا کر بولی اور سونے کے لیے لیٹ گئی۔ حیا روزانہ کی طرح صبح 4 بجے اٹھی، تہجد کی نماز پڑھی اور پھر قرآن مجید کی تلاوت کی۔ تب تک فجر کی اذان ہو گئی تو فجر کی نماز پڑھ کر دوبارہ سونے کے لیے لیٹ گئی کہ اچانک رات والی کال یاد آئی۔ کون ہو سکتا ہے؟ میں بھی نا کتنی بڑی پاگل ہوں، ویسے وہ تو میں ہوں، میں نے سوچ بھی کیسے لیا، بھلا ایویں کوئی نمونہ ہو۔ میرے ہسبینڈ جی مجھے ایسے تھوڑی ملیں گے۔ دوبارہ فون آئے اب تو پوچھ کر ہی رہوں گی کہ کون ہے۔ خیر میں کیوں ٹینشن لے رہی ہوں، ریلیکس حیا، اب نیند تو نہیں آئے گی تو کیا کروں؟ ہاں کچھ کھا لیتی ہوں، مما کچن میں ہی ہوں گی۔ حیا اٹھی اور کچن میں چلی گئی۔ مما کچھ کھانے کو دے دے، بہت بھوک نہیں، بہت زیادہ بھوک لگی ہے۔ حیا نے دونوں بازوؤں کو پھیلا کر کہا، اچھا بیٹھو دیتی ہوں کچھ کھانے کو۔ نسرین بیگم نے مسکرا کر کہا، اور تمہارے پاؤں کا درد کیسا ہے؟ نسرین بیگم پراٹھا بناتی ہوئی بولی، بس آپ کی خوبصورت بیٹی صابر بہت ہے، اتنی تکلیف کے باوجود اف تک نہیں کر رہی۔ حیا نے رونے والی شکل بنائی۔ اچھا بعد میں کرنا یہ ڈرامے، پہلے کھا لو، نسرین بیگم نے حیا کے آگے پراٹھا رکھتے ہوئے کہا۔ حیا آج کتنے بجے جانا ہے ولیمے پر؟ نسرین بیگم بولی، ویسے تو 10 بجے جانا تھا، لیکن میں جلدی جاؤں گی، نور سے بدلہ لینا ہے۔ حیا سوچتے ہوئے بولی، اب اس نے کیا بگاڑا ہے تمہارا؟ نسرین بیگم نے حیا کو دیکھ کر کہا، بہت کچھ۔ اب میں تیار ہو جاؤں ماما، آپ کو پتہ ہے مجھے کتنی دیر لگتی ہے۔ حیا کہہ کر اپنے کمرے میں چلی گئی اور تیاری شروع کر دی۔ اگلے گھنٹے میں حیا تیار کھڑی آئینے میں اپنا جائزہ لے رہی تھی۔ ڈیپ ریڈ کلر کی فراک میں ملبوس، ریڈ خصہ پہنے، دوپٹے کو پن سے لگائے ہوئے، اونچی پونے کی، یہ بہت پیاری لگ رہی تھی۔ چلو جی تیاری تو مکمل ہو گئی، اب فری تو بھی بتا دوں کہ آ رہی ہوں۔ حیا نے فری کو میسج کیا اور باہر نکل گئی۔ بھائی چلیں مجھے ڈراپ کر دیں، حیا نے حسن سے کہا جو اپنے موبائل کے ساتھ بزی تھا۔ اتنی جلدی جانا ہے آج؟ حسن حیا کو دیکھے بغیر بولا، ہاں نا اب اٹھیں بھی۔ حیا نے حسن کو پکڑ کر اٹھاتے ہوئے کہا، چلو تمہیں وہاں پھینک کر آؤں، پھینک کر تو دیکھے میں واپس آ جاؤں گی، اتنی جلدی نہیں جان چھوڑنے والی آپ سب کی۔ حیا ہنستے ہوئے بولی۔ حسن نے گاڑی سٹارٹ کر دی اور ماہی کے گھر کے راستے پر گاڑی ڈال دی۔ میں آپ کو فون کروں گی تب آ جائیے گا۔ حیا گاڑی کا دروازہ بند کرتی ہوئی بولی، اوکے اللہ حافظ۔ پھر حیا اور فری گھر میں داخل ہوئیں اور سیدھا ماہی کے کمرے میں چلی گئیں۔ آج اتنی جلدی آ گئی ہو، خیریت؟ ماہی نے دونوں کو دیکھ کر کہا۔ اس وقت ماہی اپنے بالوں میں کنگھی کر رہی تھی۔ ہاں نا، میں نے سوچا تم بور ہو کر رخصت نہ ہو جاؤ، اس لیے صبح ہی تیار ہو کر تمہارے پاس آ گئی۔ حیا نے معصوم سی شکل بنائی۔ دفع ہو جاؤ حیا، مجھے تیار ہونے دو۔ ماہی نے غصے سے حیا کو ڈانٹا، تم ہو دفعہ اس گھر سے اور انکل آنٹی کی جان چھوڑو، لیکن پھر بیچارے حاشر بھائی کے پلے پڑ جاؤ گی۔ حیا نے افسوس کرتے ہوئے کہا۔ حیا چلو باہر، ماہی کو تیار ہونے دو۔ فری حیا کو کھینچ کر باہر لے آئی اور ہال میں صوفے پر بٹھا دیا۔ حیا نہیں تنگ کرو اسے، فری نے حیا کو سمجھایا۔ اسے تنگ کرنا نہیں کہتے، اسے دوستی میں تو چلتا ہے۔ حیا منہ بنا کر بولی، اوکے لیکن موڈ دیکھ لیا کرو اس کا۔ فری بولی، سوچوں گی۔ حیا نے فری کی بات مانتے ہوئے کہا۔ اظہار اور ارسم ہال کے پاس سے گزر رہے تھے کہ کسی کے بات کرنے کی آواز سن کر رک گئے۔
کیا ہوا؟ رک کیوں گیا؟ حیا آ گئی ہے۔ احزار نے حال میں صوفے پر بیٹھی حیا کی طرف اشارہ کیا۔ یہ حیا بھابی ہیں؟ ارسم نے کہا۔ ہاں میری حیا۔ اور یہ جو ساتھ لڑکی بیٹھی ہے یہ کون ہے؟ ارسم نے فریح کو دیکھ کر کہا۔ یہ تو ماہی اور حیا کی دوست فریحہ ہے۔ لیکن تو کیوں پوچھ رہا ہے؟ احزار نے جانچتی نظروں سے ارسم کو کہا۔ نہیں میں تو ویسے ہی پوچھ رہا تھا۔ ارسم اچانک گڑبڑا گیا۔ بیٹا جی آپ ہم سے جھوٹ نہیں بول سکتے، احزار ہنستے ہوئے بولا۔ چپ کر، ایسا بھی کچھ نہیں ہے، ارسم نے نظریں چرا کر کہا۔ کوئی نہیں، نہ بتا، پتہ تو میں کر لوں گا، احزار بولا اور ایک نظر حیا پر ڈال کر اندر چلا گیا تو ارسم کو بھی جانا پڑا۔ آج ریڈ کپڑوں میں بہت پیاری لگ رہی ہو لیکن اداس اچھی نہیں لگ رہی، تمہاری اسمائل دیکھ کر ہی تو محبت ہوئی تھی تم سے۔ احزار کے میسج پر حیا چونک ہی تو گئی تھی۔ کیا بکواس ہے یہ؟ آپ کون ہو اور مجھے کیسے جانتے ہو؟ آپ کے پاس میرا نمبر کہاں سے آیا؟ حیا نے احزار کو میسج کیا اور انتظار کرنے لگی۔ وہ سب تمہیں میں رات کو بتاؤں گا، میری کال کا ویٹ کرنا، اوکے؟ ہے کون یہ؟ میں اس مسٹر اجنبی کا ویٹ کروں؟ حیا میسج پڑھ کر غصے سے بولی۔ لیکن اب کرنا تو پڑے گا، کوئی اور آپشن نہیں ہے۔ اف، حیا نے دل میں سوچا اور رات کا ویٹ کرنے لگی۔ سوری نور، حیا جو آج سارا دن منہ بنا کر پھرتی رہی، پھر آخرکار گھر واپس جانے سے پہلے ماہی کو دیکھ کر معافی مانگی۔ اٹس اوکے حیا، میں تم سے ناراض نہیں ہوں، وہ بس کچھ ٹینشن تھی اس لیے تمہیں ڈانٹ دیا۔ ویسے حیا اگر معافی مانگنی ہی تھی تو صحیح سے تو مانگتی۔ یہ ساری کیا ہوتا ہے؟ تم جیسوں کے لیے ساری ہی ہوتا ہے۔ میں نے تو یہ بھی نہیں تھا بولنا، وہ تو ایک میرا یہ دل بہت اچھا ہے، تمہارا یہ سوجا ہوا منہ مجھ سے دیکھا نہیں گیا جو سوج کر اتنا بڑا ہو گیا ہے، حیا نے ہاتھ پھیلا کر کہا۔ اور دوسرا مجھے ڈر تھا کہ تم مجھے خواب میں آ کر ڈراؤ گے تو کہیں خواب میں ہی میرا ہارٹ اٹیک نہ ہو جائے۔ بھائی مجھے زندگی بہت عزیز ہے، حیا نے سنجیدگی سے کہا۔ حیا تم کبھی نہیں بدل سکتی، لیکن مجھے تم ایسی ہی اچھی لگتی ہو، ماہی نے ہنستے ہوئے کہا۔ بھائی آ گئے، اوکے اللہ حافظ۔ حیا نے ماہی کو ہگی دی اور آہستہ سے اس کے کان میں سوری بول کر گاڑی میں بیٹھ گئی۔ حیا گھر آ کر جلدی سے اپنے کمرے میں گئی اور فریش ہو کر کچن میں آ گئی۔ ماما بہت بھوک لگی ہے۔ حیا نے نسرین بیگم کو ہگی دے کر کہا۔ کیوں وہاں کچھ نہیں کھایا؟ نہیں، حیا سر جھکا کر بولی۔ کس سے ناراض تھی؟ نسرین بیگم نے حیا کو دیکھ کر کہا، کیونکہ حیا جب بھی کسی سے ناراض ہوتی تو وہ کچھ بھی نہیں کھاتی تھی، یہ اس کی بچپن کی عادت تھی۔ نور سے۔ کیوں؟ میں نے اسے باتیں سنا دی تو وہ مجھ سے ناراض ہو گئی، لیکن اتنا مذاق تو چلتا ہے نا ماما۔ لیکن اب سب ٹھیک ہے، مان گئی ہے وہ۔ ماننا ہی تھا، تم ہو ہی ایسی، بس ایک کمی ہے تم میں، جذباتی بہت ہو، سوچے سمجھے بغیر جذبات میں کوئی بھی فیصلہ کر لیتی ہو، باقی سب ٹھیک ہے، اور سب سے بڑھ کر تمہارا دل جو کسی کو تکلیف میں نہیں دیکھ سکتی۔ نسرین بیگم نے حیا کو پیار سے پچکارا۔ وہ تو میں ہوں، لیکن میری قدر نہ آپ جیسے انمول لوگوں کو ہی ہے۔ حیا واپس اپنی ٹون میں آ کر بولی۔ اچھا کھانا کھاؤ، صبح سے کچھ نہیں کھایا۔ کتنا ٹیسٹی کھانا بناتے ہو آپ، اپنے ہاتھ سے مجھے دے دینا، میں بالکل پرفیکٹ ہو جاؤں گی، حیا نے کھانا کھاتے ہوئے کہا۔ تم خود سیکھ لو نا، اتنا مشکل نہیں ہے، نسرین بیگم نے ہنستے ہوئے کہا۔ نہیں نا، میں نہیں سیکھ سکتی کیونکہ بھول جاؤں گی، بس آپ پکاتی رہیں اور میں کھاتی رہوں، بس ایسے ہی ہم بڈھے ہو جائیں گے، حیا ہنستے ہوئے بولی۔ تمہارے سسرال میں بھی میں آ کر کھانا بناؤں گی؟ نسرین بیگم نے حیا کو گھور کر کہا۔ نہیں نا، آپ فکر نہ کریں، وہ نا میرے ہسبینڈ جی کک رکھ لیں گے، حیا نے اپنے فیوچر پلاننگ سے آگاہ کیا۔ حیا تم سے بات کرنا ہی فضول ہے۔ اوکے ماما جی، میں نا نماز پڑھنے جا رہی ہوں تو مجھے زیادہ مس نہیں کریے گا، حیا کھانا ختم کر کے بولی۔ جاؤ، نسرین بیگم نے برتن اٹھاتے ہوئے کہا اور حیا واپس اپنے کمرے میں چلی گئی۔ احزار اپنے کمرے میں آ کر بیڈ پر لیٹ گیا کہ اچانک اسد ملازم نے دروازہ نوک کیا۔ آ جاؤ، وہ بھائی آپ کو میڈم کھانے پر بلا رہی ہیں، اسد نے احزار کو دیکھ کر کہا۔ احزار کے ہی کہنے پر وہ اسے بھائی کہتا تھا۔ تم جاؤ، میں فریش ہو کر آتا ہوں، احزار اٹھتے ہوئے بولا۔ جی بھائی۔ اسد کمرے سے باہر نکلا تو احزار بھی بلیک کرتا شلوار لے کر باتھ روم میں چلا گیا۔ احزار گیلے بالوں میں کنگھی کر رہا تھا کہ اچانک اسے یاد آیا کہ آج حیا سے بات کرنی ہے۔ ارے میں تو بھول ہی گیا تھا، جلدی فری ہو کر احزار، حیا ویٹ کر رہی ہوگی، احزار بولتے ہوئے جلدی سے کمرے سے باہر نکل گیا۔ حیا نے مغرب کی نماز پڑھی اور بیڈ پر لیٹ گئی کہ اچانک احزار کے میسج کے بارے میں سوچنے لگی۔ کیا واقعی میں آج وہ بتا دیں گے کہ وہ کون ہے؟ ارے ٹائم تو بتا دیتے، خیر مجھے کیا، ریلیکس حیا، زیادہ مت سوچو۔ حیا ابھی خود سے باتیں کر رہی تھی کہ سارا کمرے میں داخل ہوئی۔ حیا کھانا کھا لو، سب تمہارا ویٹ کر رہے ہیں، سارا نے کھڑے کھڑے کہا اور جواب کا انتظار کرنے لگی۔
نہیں ابھی کھایا ہے کھانا، اب سونا چاہتی ہوں، تھکاوٹ محسوس ہو رہی ہے۔ اوکے تم آرام کرو، ویسے بھی آدھی رات کو تو اٹھ کر کھانا کھا ہی لینا ہے تم نے، وہی تو میرے لیے کھانا رکھ دینا۔ حیا نے باقاعدہ نصیحت کی۔ کھانا نہ بھی ہوا تو میگی کھا لیں گے، وہی تو، لیکن پھر بھی آج میگی کھانے کو تو دل نہیں کر رہا، اس لیے الگ سے رکھ دینا۔ اوکے کہہ کر سارا واپس چلی گئی۔ حیا کی عادت تھی رات کو اٹھ کر سارا کو بھی اٹھاتی تھی اور پھر دونوں کچھ نہ کچھ کھاتی تھیں، پھر تہجد پڑھ کے قرآن مجید کی تلاوت کر کے فجر پڑھ کے سو جاتی تھیں اور پھر یونی جانے سے 1 گھنٹہ پہلے اٹھتی تھیں۔ حیا آنکھیں بند کر کے لیٹی ہی تھی کہ اس کا فون بجنے لگا۔ حیا نے آنکھیں کھول کر دیکھا تو احزار کی کال تھی۔ حیا نے جلدی سے کال ریسیو کی لیکن کچھ نہ بولی۔ السلام علیکم حیا۔ حیا نے اچانک ایک بھاری مگر دلکش آواز سنی تو دل زور سے دھڑکا، لیکن پھر خود کو ریلیکس کرتے ہوئے بولی کون ہیں آپ؟ حیا نے قدرے ریلیکس ہو کر کہا بیڈ مینرز حیا، سلام کا جواب تو دے دو۔ احزار نے سختی سے کہا وعلیکم السلام، اب تو دے دیا نا جواب، اب بتائیں کہ کون ہیں آپ اور آپ کے پاس میرا نمبر کہاں سے آیا؟ حیا نے سخت جھنجھلا کر کہا احزار خان، ماہی یعنی مہنور کا کزن احزار، اور ماہی کے موبائل سے تمہارا نمبر لیا ہے۔ احزار نے بہت پرسکون کے ساتھ اپنا تعارف کرایا۔ احزار وہی سڑیل خان، لیکن آپ کو مجھ سے کیا کام؟ حیا نے غصے سے کہا۔ حیا تمیز سے بات کرو، دوبارہ میں یہ بدتمیزی برداشت نہیں کروں گا، اور رہ گئی کام کی بات تو سنو، آئی لو یو، محبت ہو گئی ہے تم سے اور شادی کرنا چاہتا ہوں، بہت جلد رشتہ بھیج دوں گا اور تم میری ہو جاؤ گی۔ احزار نے دو ٹوک کہا کیا آپ مذاق کر رہے ہیں؟ آپ انگیجڈ ہیں اور آپ نے میری مرضی جانی، خود ہی پتہ نہیں کیا کیا سوچے بیٹھے ہیں، میں تو آپ سے کبھی شادی نہیں کروں گی احزار بھائی۔ حیا نے جان بوجھ کر بھائی لفظ کہا۔ حیا دوبارہ مجھے بھائی مت کہنا، شادی تو تمہاری مجھ سے ہی ہوگی کیونکہ تم میری محبت ہو، اس لیے خود کو مینٹلی طور پر تیار کر لو، یہی بہتر ہے تمہارے لیے، آپ فضول باتیں سوچنا چھوڑ دیں، ایسا کبھی نہیں ہوگا، اور ویسے بھی محبت تو ایسے تو نہیں ہو جاتی نا احزار بھائی۔ حیا نے اس دفعہ بھائی لفظ کو تھوڑا کھینچ کر کہا۔ حیا میں تمہیں لاسٹ ٹائم وارن کر رہا ہوں، نہیں تو نتیجے کی ذمہ دار تم خود رہو گی۔ احزار نے اتنے غصے سے کہا کہ ایک پل کے لیے تو حیا بھی ڈر گئی، لیکن پھر غصے سے بولی میں ڈرتی نہیں ہوں آپ سے، سمجھے، آپ جو کرنا ہے کر لے، اور ہاں بھائی بھائی بھائی، ہمیشہ کے لیے بھائی، اللہ حافظ بھائی احزار، حیا نے کہا اور جلدی سے فون بند کر دیا، جبکہ احزار نے اپنا موبائل کو دیوار پر دے مارا اور خود گاڑی کی چابی اٹھائی اور باہر نکل گیا۔ آج تو تمہاری خیر نہیں حیا۔ احزار نے غصے میں گاڑی کا رخ حیا کے گھر کی جانب کیا۔ کہیں میں نے کچھ زیادہ تو نہیں کہہ دیا؟ اگر انہوں نے کچھ کر دیا تو؟ لیکن کیا کریں گے، وہ کچھ بھی نہیں کر سکتے، اس سڑیل خان سے تو میں شادی نہیں کروں گی، کبھی نہیں۔ ریلیکس حیا، کچھ نہیں ہوگا۔ حیا نے جب فون بند کیا تو عشاء کی اذان ہو رہی تھی۔ حیا نے اذان کا جواب دیا اور وضو کر کے باتھ روم چلی گئی۔ وضو کر کے اچھا سا دوپٹہ لیا اور نماز ادا کرنے لگی، پھر دعا مانگی اور جا کر ڈھیلے ڈھالے سے کپڑے پہنے اور نائٹ بلب جلا کر پلٹی ہی تھی کہ کسی نے اسے بری طرح سے کھینچ کر دیوار کے ساتھ لگایا۔ حیا کی اس اچانک حملے پر چیخ نکلی جس سے اس کے منہ پر بھاری ہاتھ رکھنے سے روک دیا گیا۔ اب پوزیشن یہ تھی کہ حیا کے دونوں ہاتھ احزار کے ایک ہاتھ میں پکڑے ہوئے تھے، جبکہ احزار کا دوسرا ہاتھ حیا کے نازک ہونٹوں پر تھا۔ حیا نے ڈر سے زور سے آنکھیں بند کی ہوئی تھی اور ایک نائٹ بلب کی روشنی میں کچھ بھی صحیح سے دکھائی نہیں دیتا تھا۔ حیا بری طرح کانپ رہی تھی اور زور زور سے سانس لے رہی تھی کہ اس پر احزار کی غصے سے بھری آواز سنائی دی تمہیں ایک بار سمجھ نہیں آتی؟ کہا ہے نا تم صرف میری ہو، میرے لیے بنی ہو۔ احزار کی گرم سانسوں کو حیا اپنے چہرے پر محسوس کر رہی تھی، اس کو اپنا چہرہ جھلستا ہوا محسوس ہوا۔ حیا جس سے اس آنکھوں آنسو بہنا شروع ہو چکے تھے، اگر دوبارہ مجھے بھائی کہا نا تو جان سے مار دوں گا تمہیں، احزار نے حیا کے نازک گالوں کو دبوچ کر کہا، اور بس حیا کی ہمت اتنی ہی تھی، وہ بے ہوش ہو کر احزار کی بازوؤں میں جھول گئی۔ حیا کیا ہوا تمہیں؟ حیا کو اس طرح دیکھ کر احزار کا سر غصہ جھاگ کی طرح بیٹھ گیا۔ احزار نے حیا کو اٹھا کر بیڈ پر لٹا اور اسے ہوش میں لانے کی کوشش کرنے لگا۔ آئی ایم سوری حیا، مجھے تم پر غصہ نہیں کرنا چاہیے تھا، تم کب عادی ہو جو سہ سکو، آئی پرومس میں کبھی تم پر غصہ نہیں کروں گا، پلیز حیا میری جان، ایک بار ہوش میں آ جاؤ۔ میں کیا کروں؟ ہاں پانی کے چھینٹے مارتا ہوں۔ احزار جلدی سے اٹھا اور سائڈ ٹیبل پر رکھے پانی کے جگ میں سے تھوڑا سا پانی گلاس میں ڈال کر حیا کے منہ پر چھینٹے مارنے لگا۔ حیا نے جب تھوڑی تھوڑی آنکھیں کھولنی شروع کی تو احزار کی جان میں جان آئی، تو احزار نے جلدی سے اپنی جیب سے رومال نکال کر منہ پر نقاب کیا کیونکہ ٹیبل لیمپ کی روشنی میں اس کا چہرہ واضح ہو رہا تھا۔ حیا آئی ایم سوری میری جان، میں نے تم پر غصہ کیا، لیکن تم بھی تو میری بات نہیں مانتی، آئی پرومس اگر تم میری ہر بات مانو گی تو میں تم پر کبھی غصہ نہیں کروں گا۔ احزار بہت تحمل سے اپنی بات حیا کو سمجھا رہا تھا، جبکہ حیا اپنے مکمل حواسوں میں لوٹی تو احزار کو اپنے اتنے قریب دیکھ کر اچھل کر بیڈ سے نیچے اتری اور بھاگ کر کمرے کا دروازہ کھولنے لگی کہ پیچھے سے احزار نے لپک کر اسے پکڑ لیا۔
حیا میں کوئی ڈرامے بازی نہیں چاہتا، میں صرف تمہیں اس بات سمجھانے آیا ہوں کہ میرے خیال میں تم اچھی طرح سمجھ چکی ہو اور اب میں جا رہا ہوں۔ اظہار حیا کے کان کے پاس آہستہ آہستہ بول رہا تھا جبکہ حیا سانس روک کے اسے سن رہی تھی۔ تم صرف میری ہو حیا، یہ بات جتنی جلدی تم سمجھ جاؤ اتنا بہتر ہے تمہارے لیے۔ اظہار نے کہا کہ حیا کو چھوڑ دیا، اور ہاں اپنے کمرے کی کھڑکی بند رکھا کرو، اگر ہر کوئی میرے جیسا نہیں ہوتا جو تم سے محبت کرتا ہو۔ اظہار نے پلٹ کر کہا اور کھڑکی کے راستے واپس چلا گیا، جبکہ حیا کافی دیر اسی پوزیشن میں کھڑی رہی۔ یہ کیا تھا؟ کیا واقعی وہ ادھر میں آئے تھے؟ ہائے اللہ جی، یہ کیوں پیچھے پڑ گئے ہیں میرے؟ حیا ابھی سوچ ہی رہی تھی کہ دھیان کھلی کھڑکی کی طرف گیا۔ اسے تو بند کر لو حیا۔ حیا خود کو ہی ڈانٹتی کھڑکی بند کرنے لگی کہ نظر سامنے کھڑے اظہار پر پڑی۔ گڈ، کافی جلدی سمجھ گئی ہو میری بات کو، ایسے ہی فرما برداری کا مظاہرہ کیا کرو، اظہار نے ہنستے ہوئے کہا۔ حیا نے جلدی سے کھڑکی بند کی اور آ کر بیڈ پر لیٹ گئی اور اچھے سے کمبل کو لپیٹ لیا اور سونے کی کوشش کرنے لگی کیونکہ نیند تو اب مشکل سے آنی تھی۔ میری ڈرپوک بلی۔ اور دوسری طرف اظہار مسکرا کر کہتا اپنی گاڑی کی طرف جانے لگا۔ حیا جب صبح اٹھی تو فجر کی اذان ہو رہی تھی، یعنی تہجد نہیں پڑھ سکی۔ اس نے اٹھنے کی کوشش کی تو سر میں شدید درد کی لہر دوڑ رہی تھی۔ جیسے تیسے نماز پڑھ کر بیڈ پر گری تو پھر نیند کی وادیوں میں اتر گئی۔